فاش گویم آ کے در دل مز برس ای کتابیں نیش چیزیں دیگر است مثل حق بنها ہم پیدا زندہ و آئندہ و گویا نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا فصلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى امين يا رب العالمين اب ہم سورہ جن سے شروع کر رہے ہیں اور یہ قرآن مجید کی بہت ہی منفرد مزاج کی صورت ہے. اس میں ابتدان ہی ایک واقعے کا ذکر ہے, وہ واقعہ اس سے ملتا جلتا واقعہ سورہ احقاف کے آخری رکوع میں بھی گزر چکا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی موقع پر قرآن مجید تلاوت کیا ہے نماز میں, اور وہ جنوں کی ایک ٹولی نے سنا ہے, اور سننے کے بعد ان جنوں پر کیا کیفیات مترتب ہوئیں, ان کی کیا کیفیت بنی اور ان کا کیا طرز عمل سامنے آیا, یہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے اس وحی کے ذریعے سے محمد رسول اللہ پر جو کی وہ ہمارے سامنے جنوں کا طرز عمل بیان کیا ہے. فرمایا قل اے نبی فرما دیجئے اوحی الیہ میری طرف وحی کیا گیا ہے, یعنی مجھے براہ راست نہیں معلوم, یہ میری طرف حکم بھیجا گیا, وحی کیا گیا, پیغام دیا گیا ہے کہ انہ استماع نفر من الجن کہ جنوں کی ایک نفری نے ایک گروہ نے ایک ٹولی نے قرآن مجید کو سنا ہے. استماع کہتے ہیں توجہ سے سننے کو, لسن جسے انگریزی میں کہتے ہیں, میں اس کو بات کان میں پڑ جائے اس کو نہیں کہتے بلکہ کان لگا کے سننے کو کہتے ہیں. تو جنوں کی ایک ٹولی نے کان لگا کے توجہ سے اور انعماق سے قرآن سنا ہے. فقالو تو سننے کے بعد انہوں نے کہا, یعنی اسی جگہ پہ نہیں کہا, وہ وہاں سے وہ چل پڑے واپس اپنے قوم کے پاس پہنچے. اس کی بیک گراؤنڈ یہ ہے, آگے چل کے واضح ہو جائے گا کہ جب جن آسمان پر جاتے تھے خبریں لینے کے لیے ادھر ادھر کی سن بن لینے کے لیے, تو انہوں نے دیکھا کہ پیرے بہت سخت ہیں, پہلے کی نسبت جو اقدامات ہیں وہ بہت سخت اٹھائے گئے ہیں, تو وہ سمجھ گئے کہ یہ اقدامات اور اس طرح کے پیرے تو اسی وقت ہوتے ہیں کہ جب کوئی بہت اہم واقعہ ہو رہا ہو, کوئی بڑا میسج جو ہے, بہت بڑا پیغام جو ہے وہ کمیونیکیٹ ہو رہا ہو, اور یہ رسالت ہی کا میسج ہوتا ہے کہ جس موقع پر اس طرح کے جو ہے وہ پیرے لگا دیے جاتے ہیں. تو اب انہوں نے مختلف ٹولیاں معلوم ہوتا ہے مختلف علاقوں میں بھیجیں تحقیق کے احوال کے لیے کہ دیکھو قوم نبی آیا ہے, کیا پیغام ہے جو دنیا میں آیا ہے. لہٰذا وہ یہ سننے کے بعد فوراً اپنی قوم کے پاس واپس گئے, جو بھی ان کا مرکزی علاقہ ہوگا وہاں جا کر انہوں نے کہا, فقالو انہوں نے کہا انا سمعنا قرآنا عجبا ہم نے سنا ہے ایک بہت ہی عجیب قرآن. عجیب کا لفظ ہمارے ہاں کسی اور معنی میں استعمال ہوتا ہے, لیکن عربی زبان میں عجیب کا لفظ کا ایک معنی ہوتا ہے دل لبانے والی شے, دل کو کھینچنے والی شے, اٹریکشن والی چیز, کشش والی چیز. تو ایک بہت ہی پرکشش دل لبانے والا, دل میں اتر جانے والا ہم نے ایک کلام سنا ہے. اب سب سے پہلا سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے, جب ہم سنتے ہیں تو ہم پر یہ تاثر نہیں پیدا ہوتا ہے, حالانکہ جنات وہ مخلوق ہیں جو انسانوں کے مقابلے میں پوٹینشلی زیادہ شرارتی ہیں, ان کے وہ آگ سے بنے ہیں, اور آگ آپ کو معلوم ہے کہ اس کے اندر حرارت ہے, حرکت ہے, بہت انرجی ہے,
اور اس انرجی اور حرکت کی وجہ سے جنات کے اندر شرارت کا مادہ زیادہ ہے, لیکن وہ شرارتی مخلوق بھی قرآن کو سن کے پگھل گئی اور انہیں قرآن جو ہے وہ دل لبانے والی شے, دل میں اتر جانے والی شے, پرکشش شے معلوم ہوا. تو اس کی وجہ کیا ہے کہ ہم پر وہ اثر نہیں ہوتا ہے؟ تو وہ اصل وجہ یہ ہے کہ ہم سنتے نہیں. وہ جو پہلے لفظ آئے تھے نا, انہوں نے قرآن کو توجہ سے سنا, استماع کیا, اس کے پر کان لگائے ہیں, جبکہ ہم اوپرے کانوں سے سنتے ہیں, ہماری توجہات کسی اور طرف سے ہوتی ہیں, اور یہ کہ اس نیت سے بھی نہیں, طلب ہدایت کی نیت سے بھی نہیں سنتے. اس لیے اس کا عجب پن, اس کا انوکھا پن, اس کا خاص طور پر دل میں اتر جانے والا اور لبھانے والا پن وہ ہم پر واضح نہیں ہو پاتا. اس کی قدر و قیمت اس طرح ہمارے سامنے پھر نہیں آتی. یہدی الرشد, اب قرآن مجید کو وہ کیا سمجھے, اور انہوں نے وہ ابتدائی تاثر کیا لیا جو جا کے انہوں نے بیان کیا. یہ قرآن رہنمائی دیتا ہے, سجاتا ہے, گائیڈ کرتا ہے اس رستے کی طرف جو ہدایت پر مبنی ہے, نیک رستہ ہے, سوج بوجھ والا رستہ ہے. فآمنا بے, تو ہم تو اس پر ایمان لے آئے ہیں, ہمیں ماننے میں کوئی دیر لگی ہی نہیں, کیونکہ وہ ہمارے دل کی آواز تھی. دیکھنا تقریر کی لذت کے جو اس نے کہا, میں نے یہ جانا گویا یہی میرے دل میں ہے, لہٰذا ہمیں ماننے میں کوئی دیر نہیں لگی, ہم فوراً اس پر ایمان لائے ہیں. وَلَن نُشْرِكَ بِرَبِّنَا أَحَدًا, اور اب ہم ہرگز اپنے رب کے ساتھ کسی کو کبھی بھی شریک نہیں کریں گے. جو ہو گیا سو ہو گیا, اب ہم نے ایک عجیب کلام سن لیا ہے دل میں اتر جانے والا, ہم اس پر ایمان لے آئے ہیں, اور آئندہ بعد ہم شرک کے مرتکب نہیں ہوں گے. وَأَنَّهُ تَعَالَى جَدُّ رَبِّنَا, اور وہ جو ہمارا اونچی شان والا رب ہے, بلند و بالا شان کا حامل رب, متخذ صاحبتم ولا ولدا, نہ اس کی کوئی جورو ہے, بیوی ہے, نہ ہی اس کی کوئی اولاد ہے, وہ اس سے بلند اور بالا ہے. وَأَنَّهُ كَانَ يَقُولُ سَفِيهُنَا عَلَى اللَّهِ شَطَطًا, اور یہ کہ ہم میں سے جو بے وقوف تھا, ہمارا بے وقوف, وہ کہا کرتا تھا اللہ کے بارے میں اس طرح کی باتیں کہ اس کی اولاد ہے اور یہ وہ, جو اس طرح کی گمراہ کن باتیں ہیں, وہ ہمارا بے وقوف کہتا تھا. اس سے مراد یہ بھی ہو سکتی ہے کہ ان کے اندر بھی کوئی دانشور آدمی ہوتا ہوگا کہ جو سمجھا جاتا ہوگا کہ یہ جو ہے وہ ارسطو ہے, بکرات ہے, سکرات ہے, تو اس کو وہ سمجھتے ہوں گے بہت عقل مند آدمی, اور اس کی وہ یہ کہانیاں بیان کرتا تھا. اور ایک معنی اس کا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ چونکہ ان کا سب سے بڑا جو سرخیل ہے وہ شیطان ہے, ابلیس, عزازیل, تو ہمارا بے وقوف یعنی شیطان یہ کہتا تھا کہ وہ اس طرح کی باتیں وہ کہتا تھا. قرآن مجید تو یہ کہتا ہے کہ اللہ کے ساتھ کوئی شریک نہیں کیا جا سکتا, نہ اس کی اولاد ہے, نہ اس کی کوئی جورو ہے. وَأَنَّهُ كَانَ يَقُولُ سَفِيُّنَا عَلَى اللَّهِ شَطَطًا وَأَنَّا ظَنَنَّا أَن لَّن تَقُولَ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا, اور ہم یہ یقین رکھتے تھے, ہماری سمجھ یہ کہتی تھی, معلوم ہوتا ہے جن یہ بھی کوئی سادے قسم کے جن تھے, کہ ہمارا یقین یہ تھا کہ نہ کوئی جن, نہ کوئی انس, نہ انسانوں میں سے کوئی, نہ جنوں میں سے کوئی اللہ کے بارے میں جھوٹی بات نہیں کر سکتا. یعنی ایک دوسرے سے جھوٹ بول لینا یا کوئی سودا جھوٹ بول کے بیچ دینا ایک علیحدہ بات ہے, کسی پلاٹ کا سودا کرا دینا یہ اور بات ہے, لیکن یہ کہ اللہ کے بارے میں جھوٹ کہنا, کہ اس کے بارے میں بہتان باندھنا اور وہ چیزیں اس کے ساتھ جوڑنا کہ جو اس میں موجود ہی نہیں ہے, ہم نہیں سمجھتے تھے کوئی اتنا بھی جری ہو سکتا ہے, اتنا بہادر بھی ہو سکتا ہے. وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا, ایک مسئلہ یہ بھی تھا کہ انسانوں کے جو افراد ہوتے تھے وہ جنوں کے لوگوں سے پناہ مانگا کرتے تھے, جس کی وجہ سے جنات کی شرارت میں اور بھی اضافہ ہو جاتا تھا. یہ جب مشرکین کے قافلے نکلتے تھے, اور ظاہر ہے یہ صحرا کا علاقہ ہے, سفر انہیں درپیش ہوتا تھا شام کا یا یمن کا, بہت سے ویران علاقے بھی بیچ میں آتے تھے, کہیں رات کو قیام بھی کرنا ہے کسی ویرانے میں, تو جو ویرانے کا خوف ہوتا ہے, جو دہشت ہوتی ہے, اسے کم کرنے کے لیے یہ وہاں پہ جو بھی قافلے کا بڑا ہوتا تھا وہ اس وادی میں داخل ہو کے سب سے پہلے جو ہے کسی کو مخاطب کر کے کہتا تھا, اس وادی کے جن, سردار جن, ہم تیری پناہ میں آتے ہیں, یعنی رات ہم یہاں قیام کریں گے, تو ہماری حفاظت فرمانا. تو گویا اس سے جب وہ منتیں سماجتیں کرتے تھے, اس کے نتیجے میں جن جب وہ سنتے تھے تو ان کی شرارت میں اور اضافہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جن کو سجدہ کروایا وہ آج ہم سے جو ہے وہ پناہ مانگ رہے ہیں, تو جنوں کی شرارتوں میں اور ان کی جو ہے وہ اس میں طغیانی میں اضافہ ہو جاتا ہے. وَأَنَّهُمْ ظَنُّوا كَمَا ظَنَنْتُمْ, اور یہ لوگ جو انسان ہیں وہ بھی گمان کرتے ہیں جیسے کہ اے جنوں تم گمان کرتے ہو. اللہ یبعث اللہ احدا, کہ اللہ ہرگز کسی کو نہیں اٹھائے گا. اس کے دو معنی ہو سکتے ہیں,
باسے بادل موت نہیں ہوگا, مر گئے تو بس مر گئے, پھر دوبارہ حساب کتاب نہیں ہوگا. تو بہت سے لوگوں کا بھی یہی خیال ہے, اے جنوں تمہارا بھی یہی خیال ہے. اور ایک معنی اس کے یہ بھی ہو سکتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام آئے, تم جانتے ہو, حضرت مسیح علیہ السلام بھی آئے تھے, اس کے بعد 600 سال ہو گئے کوئی نبی نہیں آیا. تو اب اللہ تعالیٰ کسی نبی کو نہیں بھیجے گا, یہ ہمارا خیال تھا, لیکن یہ کہ نبی تو آ گئے ہیں. وَأَنَّا لَمَسْنَا السَّمَاءَ, اور ہم ٹوٹولتے تھے آسمان کو, مس کرتے تھے آسمان کو, یعنی ہم اوپر جاتے اور وہاں جا کے جو فرشتوں کی گفتگویں ہوتی تھیں چھپ کر وہ سنتے تھے. تو اَنَّا لَمَسْنَا السَّمَاءَ فَوَجَدْنَاهَا مُلِئَتْ حَرَسًا شَدِيدًا وَشُهُبًا, اب ہم نے اس کو دیکھا, پایا اس کو کہ اس میں بڑا سخت پیرا ہے اور انگارے ہیں. یعنی آسانی سے سمجھ میں بات یوں آئے گی کہ ہمارے شہروں میں حفاظتی انتظامات تو حکومت کرتی رہتی ہے, لیکن یہ کہ جب کوئی وی آئی پی موومنٹ ہوتی ہے تو حفاظتی انتظامات اور بھی سخت ہو جاتے ہیں, اور بعض اوقات جسے کہتے ہیں روٹ بھی لگ جاتا ہے. اور اگر پوری قوم کی بدبختی ہو اور کہیں صدر امریکہ نے دورہ کرنا ہو تو پھر تو بہت اسپیشل انتظامات ہوتے ہیں, پھر تو پورے دن کا روٹ لگ جاتا ہے. تو اب جب ہم آسمان پہ گئے تو ہم نے دیکھا ادھر بہت سخت روٹ لگا ہوا ہے, پیرا ہے بڑا شدید, اور انگارے یعنی گائیڈڈ میزائل ہیں کہ ہم اگر ان کی رینج میں آتے ہیں تو آٹومیٹکلی فائر ہو جاتے ہیں. تو اب یہ بہت جو سخت انتظامات کیے گئے ہیں اس سے اندازہ ہو گیا کہ کوئی بہت اہم پیغام, کوئی بہت ہی اہم بات, بلکہ اہم پیغام اس کے علاوہ کیا ہو سکتا ہے کہ رسالت جو ہے, کوئی نیا نبی کوئی نیا رسول آ گیا ہے, اس لیے یہ اتنے سخت پیرے لگائے گئے ہیں. وَأَنَّا كُنَّا نَقُودُ مِنْهَا مَقَاعِدَ لِلسَّمْعِ, اور بے شک ہم تھے وہاں گھات لگا کر بیٹھتے تھے ہم باتیں سننے کے لیے, آسمان کے اوپر ہماری جو ہے وہ کمین گاہیں تھیں جن میں ہم چھپ کر بیٹھ کے فرشتوں کی باتیں سنتے تھے. فَمَنْ يَسْتَمِعِ الْآنَ, اب اگر کوئی سننے کی کوشش کرتا ہے, یَجِدْ لَهُ شِهَابًا رَصَدًا, وہ پاتا ہے ایک شہاب ثاقب کو, ایک انگارے کو, ایک گائیڈڈ میزائل کو اپنی تاک میں. وہ پہلے ہی سے گویا جیسے وہ ہوتے ہیں نا, بعض علاقے ہوتے ہیں جن کے بارے میں وہ بتا دیا جاتا ہے, شعبہ ہوا بازی بتا دیتا ہے کہ اس یہ نو فلائی زون ہے, اس میں کوئی بھی جہاز آئے گا تو وہ ایک جو آٹومیٹک فائر ہونے والے میزائل کی رینج میں آ جائے گا. تو گویا ایک وہاں پہ میزائل لگے ہوئے ہیں جو از خود فائر ہو کے ہمارے پیچھے آ جاتے ہیں. اب ہم نے یہ چیز دیکھی. وَأَنَّا لَا نَدْرِي أَشَرٌّ أُرِيدَ بِمَنْ فِي الْأَرْضِ أَمْ أَرَادَ بِهِمْ رَبُّهُمْ رَشَدًا, اور ہمیں نہیں پتا, ہم نہیں جانتے کہ زمین والوں کے لیے ان کے رب نے کسی شر کا, کسی نقصان کا فیصلہ کیا ہے یا ان کے لیے رشد کا اور ہدایت کا فیصلہ کیا ہے. یعنی اب نبی رسول تو کوئی آ ہی گیا, یہ بات تو سمجھ میں آ گئی, یہ پیرے بتا رہے ہیں کہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے اپنا پیغام دنیا والوں کے پاس پہنچا دیا. اب اس کے بعد اللہ کا فیصلہ کیا ہے کہ لوگ اس پیغام کو قبول کر کے رشد و فلاح سے ہمکنار ہوں گے یا اسے رد کرنے کے بعد جیسے قوم نوح, قوم عاد, قوم سمود ہلاک ہوئی, اس طرح ہلاک ہونے والے ہیں, یہ ہمیں نہیں پتا. لیکن اتنا پتہ لگ گیا کہ اللہ تعالیٰ اپنا پیغام زمین پر بھیج رہا ہے. وَأَنَّا مِنَّا الصَّالِحُونَ وَمِنَّا دُونَ ذَلِكَ, اور ہم میں وہ بھی ہیں جو نیکوکار ہیں, اچھے لوگ ہیں. اور اچھا, یہ جنوں کے نیکوکار ہیں, اس بات کو سمجھ لیجئے. ایک جن جو ہے نیک سے نیک بھی, وہ انسانی جو انسان ہیں ان کے معیار کے اعتبار سے شریری ہوگا. بعض روایات میں بتایا گیا کہ جن مسلمان بھی ہو نا تو اس کی بات کا اعتبار نہ کرو, وہ جھوٹ تو عادتاً بول جاتا ہے. تو وَإِنَّا مِنَّا الصَّالِحُونَ, ہم میں نیکوکار بھی ہیں, اچھے لوگ بھی ہیں. وَمِنَّا دُونَ ذَلِكَ, ہم میں ذرا دوسری طرح کے لوگ بھی ہیں. دوسری طرح کے لوگ ہونے کا مطلب ہے کہ بڑے گمراہ, بہت اجڑ, بڑے گنوار, اور بہت لڑاکے, اور بہت جو ہے وہ فتنہ فساد اٹھانے والے اور تباہی و بربادی کرنے والے, وہ بھی ہیں, شرارتی لوگ بھی ہیں. لیکن یہ ان کو اس طرح نہیں بیان کیا, دُونَ ذَلِكَ, اور طرح کے بھی ہیں. یہ ذرا حکمت تبلیغ کا تقاضا ہوتا ہے. ایک جو دائی ہے, دعوت دینے والا, مبلغ جو ہے تبلیغ کرنے والا, یہ مفتی نہیں ہوتا کہ فتوے لگائے تم جہنمی ہو گئے ہو, تم کافر ہو گئے ہو, تم یہ ہو گئے ہو, تم وہ ہو گئے ہو. اس کا کام ہوتا ہے کہ جی بلانا اور اللہ کا پیغام پہنچانا. وہ فتویٰ لگانا ایک علیحدہ کام ہے, وہ علیحدہ شعبہ ہے. جس نے فتویٰ لگانا ہوتا ہے اسے اس سے کوئی غرض نہیں ہوتی کہ یہ بندہ سنورتا ہے, ٹھیک ہوتا ہے, نہیں ہوتا ہے, اور اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے. اسے یہ ہے کہ اس نے یہ بتانا ہے کہ جی دین کا یہ مسئلہ کیسے ہے. جس نے لوگوں کو راغب کرنا ہے دین کی طرف, وہ فتویٰ لگانے سے ہمیشہ اجتناب کرتا ہے. لہذا ان جنات نے بھی فتویٰ نہیں لگایا, انہوں نے کہا ایک ہم میں نیکوکار بھی ہیں, باقی وہ ہیں کہ جو دوسری طرح کے بھی ہیں, ذرا وہ اس رستے سے ہٹے ہوئے بھی ہیں, دون ذالک بھی ہیں.
کنہ ترائق کا قدادا اور ہم سارے تھے, ترائق جمع ہے طریقے کی, طریقے کا مطلب ہوتا ہے رستہ, اور قدادا جو ہے یہ پھٹے ہوئے رستے, مختلف رستے, تو ہمارے رستے جو ہیں مختلف ہیں, اپنے اپنے رستوں پر ہیں, کوئی جو ہے وہ روشن خیال ہیں, کوئی قدامت پرست ہیں, اور کوئی جو ہے تاریخ خیال ہیں, کوئی لبرل ہیں, کوئی سیکولر ہیں, تو ہمارے رستے مختلف ہیں, اپنے اپنے رستے ہیں جن پر ہم چلنے والے ہیں, ایک ہمارا رجحان نہیں ہے. وَأَنَّا ظَنَنَّا أَن لَّن نُّعْجِزَ اللَّهَ فِي الْأَرْضِ وَلَن نُّعْجِزَهُ هَرَبًا, اور ہمارا یقین یہ ہے کہ ہم زمین میں بھاگ کر اللہ کو ہرا نہیں سکتے, یعنی اللہ ہمیں پکڑنا چاہے, ہم دوڑ کے نکلنا چاہیں تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم نکل بھاگیں, اللہ ہمیں پکڑ لے گا, اور اسی طرح بھاگ کر بھی اسے ہرا نہیں سکتے, نہ چھپ سکتے ہیں کہیں نہ بھاگ سکتے ہیں. وَأَنَّا لَمَّا سَمِعْنَا الْهُدَى, تو جب ہم نے ہدایت سنی, قرآن مجید سنا, الہدا کا منبع ہے جو آمنا بے, ہم ایمان لائے اس پر, فَمَنْ يُؤْمِنْ بِرَبِّهِ فَلَا يَخَافُ بَخْسًا وَلَا رَهَقًا, اور جو اپنے رب پر ایمان لے آیا تو نہ ہی اس کا نقصان ہوگا اور نہ ہی اسے مجبور کیا جائے گا, اس کے ساتھ زبردستی کی جائے گی, اس کا کوئی نقصان نہ ہوگا. وَأَنَّا مِنَّا الْمُسْلِمُونَ وَمِنَّا الْقَاسِطُونَ, ہم میں فرما بردار بھی ہیں, اللہ کے حکم بردار, اللہ کے احکام کو ماننے والے, اور ہم میں کچھ بے انصاف بھی ہیں. قاسط یہ جو ہے یہ ثلاثی مجرد سے جب قسط کے لفظ کا آتا ہے تو اس کا ایک معنی ناانصافی کرنا بھی ہوتا ہے, تو ہم میں وہ بھی ہیں جو ناانصافی کرتے ہیں, انصاف سے کام نہیں لیتے. فَمَنْ أَسْلَمَ فَأُولَٰئِكَ تَحَرَّوْا رَشَدًا, اور جو اسلام لایا, جو فرما بردار ہوا, جس نے اپنی گردن اللہ کے آگے, اللہ کے احکام کے آگے جھکا دی, سرنڈر کر گیا, تو یہ وہ ہیں کہ جس نے نیک راہ کو سیکھ لیا ہے. یہ تحرّوا رشدہ کا جو ترجمہ کیا ہے وہ شیخ الہند نے, اس نے اٹکل کر لیا نیک راہ کو, یہ اٹکل کا لفظ ذہن میں رکھیے, کوئی کام سیکھ لینا, کسی کام کو کرنے کا طریقہ آ جانا. آپ نے گاڑی چلانی سیکھ لی تو آپ نے گاڑی کی اٹکل سیکھ لی, تو یہ اٹکل کا لفظ یہ معنی دے رہا ہے. تو فتحرّوا رشدہ, انہوں نے رشد سیکھ لی, یعنی رشد تک پہنچ, یہ اس کے لیے ایک سنس چاہیے, یہ کوئی اس طرح کی چیز نہیں ہے کہ جیسے جو ہے ہم دو جمع دو چار سیکھتے ہیں, یہ ایک ایسی شے ہے جیسے ہم سوئمنگ سیکھتے ہیں, جیسے ہم ڈرائیونگ سیکھتے ہیں, اور ڈرائیونگ میں بھی جو روڈ سنس سیکھتے ہیں, تو وہ شے گویا انہوں نے, اس کی اٹکل انہیں آ گئی, اس کو انہوں نے سیکھ لیا. وہ عمل قاسطون, اور رہے جو ناانصاف لوگ ہیں جنہوں نے نافرمانیاں کی, جنہوں نے اپنے رب کی بات نہیں مانی, فقانوا لجہنم خطبا, یہ وہ لوگ ہیں جو دوزخ کا خطب, دوزخ کا ایندھن, اور دوزخ کا جو ہے وہ مواد بنیں گے کہ جس کو جلایا جائے گا. یہاں تک جو کلام تھا وہ جنات کا تھا, یعنی جب انہوں نے جو قرآن سنا اللہ کے نبی سے صلی اللہ علیہ وسلم, پھر وہ واپس اپنی قوم میں گئے ہیں, اور جو انہوں نے طویل تقریر کی اللہ تعالیٰ نے وہ پوری نقل کر دی, اللہ کو اتنی پسند آئی. تو اب اسے اس حدیث کے ساتھ جوڑیے کہ جس میں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اللہ کوئی شے اتنی توجہ سے کان لگا کر نہیں سنتا جتنا ایک بندہ جب قرآن مجید پڑھتا ہے تو اس کو توجہ سے سنتا ہے. باقی بھی بہت سے اذکار ہیں, بہت سے وظائف ہیں, ان کے بھی بڑے مقام ہیں, بہت مرتبے ہیں, لیکن یہ تو وہ کلام ہے کہ اگر ہم اسے پہاڑ پہ اتارتے تو وہ ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے. اگر کوئی شخص اس کو توجہ سے پڑھے اور اسے جو ہے وہ پڑھ رہا ہو یا بیان کر رہا ہو, پڑھنے سے بھی زیادہ بیان کرنا, سننا, سکھانا, اس کا اجر و ثواب ہے, تو اس کو جتنی توجہ سے اللہ سنتا ہے. تو اس کا ایک مظہر یہ ہے کہ وہ جنات جو تھے جنہوں نے جب قرآن مجید سنا, اور انہیں حضور کو بھی نہیں پتا کہ انہوں نے سنا ہے, اور جا کے انہوں نے جو اپنی قوم کو پیغام دیا, اللہ کو وہ پیغام اتنا پسند آیا کہ پورا کا پورا جو یہاں پہ وہ جو ہماری اصطلاح میں کہیں کٹ پہ کاپی پیسٹ کر دیا, کہ وہ سارا کا سارا یہاں پہ نقل کر دیا, تو اتنا اللہ کو پسند آیا. اب اس کے بعد اللہ کا اپنا کلام ہے اور انداز وہی رکھا ہے. فرمائے و اللہ استقام والا طریقت اللہ اسکئی نا ما ان غدا کا, یہ جو شروع میں آیا تھا نا, کلوخی علیہ, میری طرف حکم آیا ہے, مجھے بتایا گیا ہے, وحی کی گئی ہے, تو یہ اسی پر اس کا بھی اطلاق ہو رہا ہے کہ یہ حکم دیا گیا ہے مجھے کہ اگر لوگ طریقے پر استقامت دکھائیں, جمے رہیں, ڈٹے رہیں, اور طریقے سے مراد کیا ہے یہاں پہ, صراط مستقیم. اچھا, یہ طریقہ کا لفظ ہمارے ہاں اسی سے طریقت بنا ہے, اور طریقت کا معنی ہم لیتے ہیں جو اب ہماری اصطلاح ہے, دین کا جو باطنی پہلو ہے, شریعت کا جو باطنی پہلو ہے, جو اس کی اسپرٹ ہے, جو اس کی روح ہے, اور شریعت ہم لیتے ہیں ظاہری معنی میں کہ جو اس کے ظاہری احکامات ہیں. تو قرآن مجید نے طریقت کا لفظ بھی اور شریعت کا لفظ بھی مترادف کے طور پر استعمال کیا ہے کہ
کہ وہ دین کا چلنے کا جو طریقہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے کے گئے ہیں جو شریعت ہے, تو وہ اگر شریعت پر قائم رہتے اور استقامت کا مظاہرہ کرتے ڈٹے رہتے. اور شریعت کیا ہے کہ جس نے اپنا اللہ کے آگے اپنا چہرہ جھکا لیا, یعنی اللہ کے احکامات کو ماننے کے لیے جس نے فیصلہ کر لیا میں اب اپنی زندگی اللہ کی نافرمانی نہیں کروں گا, اللہ کے کسی حکم کو توڑوں گا نہیں, اللہ کے کسی حکم کی نافرمانی نہیں کروں گا, اللہ کے مقابلے میں کسی کی نہیں مانوں گا, نہ کسی برادری کی مانوں گا, نہ کوئی جو کسی تاغوت کی مانوں گا, نہ اپنے نفس کی خواہش کی مانوں گا, ہر حکم اللہ کی تابعداری میں اختیار کروں گا. یہ جو رویہ ہے یہ ہے استقامت علی طریقہ. اس نے گویا شریعت کے اوپر وہ ڈٹ گیا جم گیا. تو جو اگر جم جاتے رہے صراط مستقیم پر لَأَسْقَيْنَاهُمْ مَاءً غَدَقًا, تو ہم انہیں پلاتے پانی خوب, یعنی چھاجوں آسمان سے میں برستا ان پر بارش ہوتی. اور ظاہر ہے جب بارش ہوگی ہی تو زمین کے اندر سے ساری رویدگی نکلے گی, اور خاص طور پہ جو انگور وغیرہ ہیں اور پھل ہیں ان کے اندر رس ہوگا, جتنا رس ہوگا اتنے شراب کشید کی جائے گی. تو وہ ساری انسان کی اس وقت کی جتنی بھی عیاشی تھی اس کا دار و مدار اس پر ہے کہ آسمان سے پانی کتنا برستا ہے, زمین کی ساری برکتیں تبھی ظاہر ہوں گی. تو اگر وہ نیکی کی طرف آتے, فرما برداری کی طرف آتے, اللہ کے احکامات کی پابندی کی طرف آتے, تو ہم انہیں ان پر دنیاوی برکتوں کی بھی بارش برسا دیتے. جو ہم نے سورہ مائدہ میں پڑھا تھا کہ وَلَوْ أَنَّهُمْ أَقَامُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِمْ مِنْ رَبِّهِمْ لَأَكَلُوا مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ, اگر وہ قائم کرتے تورات کو اور انجیل کو اور جو ان پر ان کے رب کی طرف سے نازل کیا گیا, تو کھاتے اپنے سروں پر سے بھی اور اپنے پاؤں کے نیچے سے بھی. اللہ تعالیٰ انہیں اتنی رزق کی فراوانی دیتا ہے. لِنَفْتِنَهُمْ فِي, لیکن یہ انعام نہ ہوتا, یہ آزمائش ہوتی تاکہ ہم انہیں آزمائیں, تاکہ ہم ان کا امتحان لیں. وہ جو ہم نے انہیں مال و دولت دیا ہے اس میں, یہ وہ بات ہے جو بڑے بڑوں کو سمجھ نہیں آتی. دنیا میں جو بھی نعمت ملی ہے یہ سمجھ لیجئے کہ وہ امتحان کے لیے ملی ہے, یہ دارالامتحان ہے. سورہ ملک کی جو دوسری آیت تھی, الَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, یہاں اللہ جزا نہیں دیتا ہے, اور اگر سزا بھی دیتا ہے تو وہ ناراض ہو کے نہیں دیتا ہے. سزا اس لیے دیتا ہے لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, واپس آ جائیں. اور اگر کوئی نعمتیں دیتا ہے تو وہ بھی امتحان کی صورت ہے, چھینتا ہے وہ بھی امتحان کی صورت ہے, دیتا ہے تو وہ بھی امتحان کی صورت ہے. دیا ہے تو شکر کرو, اور وہ سارا ہونے کے باوجود اللہ کے احکامات کی پابندی کرو. ایسا نہ ہو کہ وہ مال ذریعہ بن جائے, وہ دولت ذریعہ بن جائے, وہ تعلق ذریعہ بن جائے, وہ تعلقات بنیاد بن جائیں اللہ کے کسی حکم کو توڑنے کی. تو وہ تعلقات ہوں, وہ انفلوئنس ہو, وہ دولت ہو, وہ جو کچھ بھی ہو, وہ پھر نعمت نہیں رہی, وہ زحمت بن گئی. تو اگر وہ اللہ کا تابع داری اختیار کرتا ہے تو یہ ساری نعمتیں تب بنیں گی. موٹی سی بات ہے, اللہ نے آنکھ دی ہے نا, یہ ہمیں جسم کے مختلف اعضاء دیے ہیں, ان میں سے جو عضو اللہ کی نافرمانی میں ممد و معاون بن جائے تو وہ تو الٹا مصیبت بن گیا. اس آنکھ کا وہ استعمال, اگر آنکھ خیانت کر رہی ہے, آنکھ وہ کچھ دیکھ رہی ہے جو اسے دیکھنے کا اختیار نہیں ہے, حکم نہیں ہے, تو یہی تو آنکھ ہمیں جو ہے وہ نقصان پہنچانے والی ہے. کتنی اہم شے ہے جو اللہ نے ہمیں زبان دی ہے, لیکن یہ کہ حدیث تو یہ بھی کہتی ہے کہ لوگ زبان کی وجہ سے کثیر تعداد میں دوزخ میں جائیں گے. تو کوئی نعمت نہیں ہے, نعمت وہ تب ہے اگر ہدایت کے ساتھ جڑ گئی ہے, اللہ کی تابعداری میں آ گئی, اب نعمت ہے, وگرنہ نعمت نہیں ہے. لہٰذا یہ مال و دولت ہم دیتے انہیں, اگر وہ فرما برداری اختیار کرتے تو زمین پر برکتیں ہوتی اور وہ خوشحال ہوتے, آسودہ حال ہوتے. لیکن یہ خوشحالی اور آسودہ حالی انعام نہ بنتا, یہ آزمائش بنتی کہ اب مزید وہ اللہ کے دین پر کاربند رہتے ہیں یا خوشحالی آنے کے بعد مست ہو جاتے ہیں. پھر عمرہ کرنے کے لیے دبئی تشریف لے جاتے ہیں, ایسے بھی تو ہوتے ہیں نا, گھر والوں کو بتاتے ہیں عمرہ کرنے جا رہا ہوں, چلے دبئی جاتے ہیں. تو ایسا اگر کرتے تو پھر وہ مال و دولت ان کے لیے زحمت بن جاتا ہے. وَمَنْ يُورِزَنْ ذِكْرِ رَبِّهِ يَسْلُكُ عَذَابًا سَعَادًا, اور جو اپنے رب کے ذکر سے اعراض کرے گا اس پر توجہ ہی نہیں دے گا, بہرے قانون سنے گا, سن کر غور نہیں کرے گا, سمجھنے کے بعد عمل نہیں کرے گا, یا عمل کرنے کے بعد اسے دوسروں تک نہیں پہنچائے گا, اسے زندگی کا جو ہے نصب العین نہیں بنائے گا, گویا اس نے اللہ کے ذکر سے اعراض کیا ہے, اللہ کے ذکر سے پہلو تہی کیے, اللہ کے ذکر سے منہ موڑا ہے. یسلک ہو عذاباً سعادا, ہم اسے ایک چڑھنے والے عذاب میں ڈال دیں گے. دوزخ میں ایک عذاب یہ ہوگا
کہ ایک پہاڑی آدمی چڑھتا رہے چڑھتا رہے چڑھتا رہے, جب چوٹی پہ پہنچے تو پھر کھو کھاتے, پھر سارا باٹم جو نیچے وادی میں پہنچا دیا جائے. وہ جیسے وہ ایک گیم ہوتی تھی سیڑھیاں اور سانپ والی, تو بس وہ جب 99 پہ پہنچا پھر سانپ کے منہ میں, اور وہ دھوم سے جا کے نکلا 0 سے. تو وہ یہی عذاب اس میں مبتلا رہیں گے. تو جو جس کے سامنے اللہ کا ذکر آیا اور اس نے لبیک نہیں کہی جیسے کہ جنوں نے کہی, اس طرح اس نے لپک کے قبول نہیں کیا, تو اس کے لیے پھر وہ چڑھائی والا عذاب ہے. وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا, اور جو مسجدیں ہیں وہ اللہ ہی کے لیے ہیں, تو اللہ کے سوا کسی اور کو مت پکارو, کسی اور سے استدعا نہ کرو. اس سورہ مبارکہ میں جو آیا تھا نا, وہ جو جنوں سے پناہ مانگتے ہیں, تو صرف اللہ سے پناہ مانگو. استمداد بالغیب اللہ کے علاوہ کسی سے کرنا شرک ہے. اچھا, مسجد سے ایک مراد تو جو ہے وہ معلوم ہی ہے, جیسے یہ مسجد ہے جس میں کہ ہم بیٹھے ہیں جہاں سجدہ کیا جاتا ہے, اور ایک مسجد کا معنی یہ بھی ہے کہ وہ اعضاء جو سجدے میں زمین پر لگتے ہیں. وہ اللہ کے علاوہ یہ تمام اعضاء کسی اور کے آگے اگر جھکیں تو وہ بھی ایک سجدے کی کیفیت ہے. جو اکبر سجدہ کراتا تھا نا, وہ اس طرح کا سجدہ نہیں ہوتا تھا جیسے ہم اللہ کو سجدہ کرتے ہیں, بس جو کورنش بجا لانا جیسے ہوتا ہے, ذرا جھک کے تو وہ آپ آداب بجا لائے ہیں. تو یہ وہ چیز تھی کہ جس کو رکوع بھی سجدہ ہے, تو وہ رکوع کرنا بھی در حقیقت سجدے ہی کی صورت ہے. لہذا مخلوق میں سے اللہ کے سوا کسی کے لیے ان اعضاء کا جھکنا یہ بھی در حقیقت گویا سجدہ ہی کرنے کے مترادف ہے. لہذا وہ اعضاء کسی اور کے آگے نہیں جھکنے چاہیے. وَأَنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللَّهِ يَدْعُوهُ, اور یہ وحی کیا گیا ہے کہ جب کھڑا ہوا اللہ کا بندہ کامل عبداللہ یعنی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کھڑے ہوئے مسجد میں, مسجد حرام میں, یدعوہ تاکہ اللہ کو پکاریں, اس کے لیے کھڑے ہوئے, نماز پڑھی, کادو یکونون علیہ لبدا, تو وہ ٹھٹھ کے ٹھٹھ جو ہے لگ گئے ان کے ارد گرد, یعنی یہ کہ یلغار کر دی ان کے سامنے کافروں نے. اس کے دو طرح سے معنی کیے گئے ہیں کہ حضور جب کھڑے ہو کے قرآن پڑھتے تھے تو مشرک بھی سننے پر کے لیے آ جاتے تھے, اس لیے کہ قرآن بہرحال عربی زبان کے اعتبار سے بھی ادبیت کا بہت بڑا شاہکار ہے. آج بھی جو عرب ہیں اور عیسائی عرب جو ہیں اور یہودی عرب جو ہیں, وہ قرآن کو ایک ادبی شاہکار کے طور پر سنتے ہیں, پڑھتے ہیں اور اس کی اس حیثیت کو مانتے ہیں. تو جب قرآن پڑھا جاتا ہے تو اس کو سننے کے لیے آ جاتے ہیں, ایک معنی یہ. اور دوسرا یہ کہ روکنے کے لیے, غیظ و غضب میں مبتلا ہو کے تیش میں آ کر تو وہ گویا حملہ آور ہونے کے لیے جو ہے وہ ٹھٹ کے ٹھٹ کر دیتے ہیں. قل انما ادعو ربی, اے نبی فرما دیجئے میں پکارتا ہوں اپنے رب کو, میں مانگتا ہوں اپنے رب سے, میں متوجہ ہوتا ہوں اپنے رب کی طرف, ولا اشرک بہ احدا, اور اپنے رب کے ساتھ میں کسی کو بھی شریک نہیں کرتا. قل انی لا املک لکم ضرا ولا رشدا, فرما دیجئے میں تمہارے لیے نہ کسی ضرر کا اختیار رکھتا ہوں نہ کسی تمہیں ہدایت پر لانے کا اختیار رکھتا ہوں. میرا کام اللہ کا پیغام تم تک پہنچانے کا ہے, کسی کو ایک کان پکڑ کر مسلمان بنانا میرا کام نہیں ہے, اور نہ ہی میں کسی کو روک سکتا ہوں نہ میں کسی کو لا سکتا ہوں, یہ تمہارا اختیار ہے, اور یہ اللہ جسے چاہے ہدایت دے اور جسے چاہے گمراہ کرے. میرا کام تمہیں سنا دینا ہے, تمہارے کانوں تک یہ اللہ کا پیغام پہنچا دینا ہے. قل انی لن یجیرنی من اللہ احد, اور ان کو کہہ دیجئے مجھے اللہ سے بچا کوئی نہیں بچا سکتا, کوئی بھی تم میں سے بچانے والا نہیں ہو سکتا مجھے اللہ سے. ولن اجد من دونہ ملتحدا, اور اللہ کے مقابلے میں مجھے کہیں کوئی پناہ گاہ بھی نہیں مل سکتی. الا بلاغا من اللہ و رسالاتہ, سوائے اس کے کہ اللہ کے پیغامات کو میں پہنچا دوں اور اس کے پیغامات تمہیں سنا دوں, اس کے علاوہ میرے پاس کوئی اور چوائس ہی نہیں ہے. مجھے اس کام پر اللہ نے مامور کیا ہے, میں مامور من اللہ ہوں, اپوائنٹڈ ہوں اللہ کی طرف سے, اور اگر میں تمہیں یہ پیغام نہ پہنچاؤں تو نہ اللہ کی پکڑ سے مجھے کوئی بچا سکتا ہے نہ میں کہیں جا کر چھپ سکتا ہوں. تو یہ تو میں وہ ذمہ داری نبھا رہا ہوں جس پر کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے فائز کر دیا ہے, لہٰذا تم یہ نہ سمجھو کہ تمہارے دباؤ میں آ کر میں اس سے جو ہے وہ منحرف ہو جاؤں گا اور یہ ادا کرنا چھوڑ دوں گا. اللہ نے اس پر مجھے مامور کیا ہے. وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ, اب جب میں نے اپنا پیغام تمہیں پہنچا دیا تو جو کوئی نافرمانی کرے گا اللہ کی اور اس کے رسول کی, فَإِنَّ لَهُ نَارَ جَهَنَّمَ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا, تو اس کے لیے دوزخ کی آگ ہوگی اور ہمیشہ ہمیشہ وہ اس میں رہیں گے. حَتَّى إِذَا رَأَوْا مَا يُوعَدُونَ,
یہاں تک کہ وہ جب دیکھیں گے جس چیز کا ان سے وعدہ کیا جاتا تھا، یعنی آگ کو، عذاب کو جب دیکھیں گے، فَسَيَعْلَمُونَ مَنْ أَضْعَفُ نَاصِرًا وَأَقَلُّ عَدَدًا، تب وہ جان لیں گے کہ مددگار کے اعتبار سے کمزور کون ہے اور کون ہے تعداد کے اعتبار سے قلیل. اصل میں یہ طعنہ حضور کو دیا جاتا تھا جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں کوئی دعوت دیتے، وہ کہتے ہمارے پاس مال و دولت زیادہ ہے اور ہماری صحبت دیکھو نا، شام کو جب لوگ آ کے بیٹھتے ہیں چوپال میں گپ شپ کرنے کے لیے، تو اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے نا، جس کے چوپال میں زیادہ لوگ آ کے بیٹھے ہیں، جس چودھری صاحب کے پاس زیادہ لوگ بیٹھے ہوں تو وہ بڑا چودھری ہے، یہ ساڈے پنڈ دے بہت بڑے چودھری نے، تو وہ چودھری کے بڑے ہونے کی ثبوت کیا ہے کہ اس کے فالوورز کتنے ہیں، کتنے لوگ قدم بڑھاؤ چودھری کہتے ہیں، تو اس سے پتہ چلے گا نا کہ یہ کتنا بڑا چودھری ہے. تو آپ کے پاس پانچ دس آدمی بیٹھے ہوتے ہیں، ہماری چوپال بھری ہوتی ہیں، تو یہ اس طرح کی باتیں حضور سے کرتے تھے. تو اس کا جواب اللہ تعالیٰ نے دیا کہ جب تم عذاب کو دیکھو گے نا اپنے سامنے، تب تمہیں پتہ چلے گا کہ عددی اعتبار سے اقلیت میں کون ہے اور کس کی ٹیکنالوجی اور کس کے دوست کمزور ہیں، یہ تب پتہ چلے گا. ابھی تو تم سمجھتے ہو نا کہ ہمارے بیٹے ہیں، ہمارے دست و بازو ہیں، ہم بڑی قوت والے ہیں، لیکن جب اللہ کا عذاب سامنے آئے گا تو تمہاری قوت کا پول بھی کھل جائے گا اور تمہاری عددی برتری کا بھی جو ہے وہ پتہ لگ جائے گا. قل انی ادری قریب ما توعدون، اے نبی فرما دیجئے میں نہیں جانتا، جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے وہ بالکل قریب ہے، ایک دو دن میں ہونے والی ہے، مہینے میں ہونے والی ہے. ام یجعل لہ ربی امدا، یا میرے رب نے اس کے لیے کوئی مدت ابھی رکھی ہوئی ہے، کوئی لمبا وقفہ ہے ابھی اس کے آنے میں، یعنی وہ عذاب تم پر اگلے چند مہینوں میں سالوں میں آنے والا ہے یا یہ کہ کوئی مدت دراز کے بعد آنے والا ہے، یہ مجھے نہیں معلوم. مجھے میرے رب نے بتایا کہ اگر نہیں مانیں گے تو ان پر عذاب آئے گا، میں وہ تمہیں بتا رہا ہوں، آئے گا کب یہ مجھے نہیں معلوم. عالم الغیب، غیب کی باتیں جاننے والا وہی ہے. فلا یظہر علی غیبہ احدا، وہ اپنے غیب میں سے کسی کو بھی اس اپنی غیب کی بات کا اظہار نہیں کرتا کسی پر بھی. الا من ارتضا من رسول، سوائے جس کو وہ رسول بنا کے راضی ہو، جس کو رسول بنائے اس کے سامنے معلوم ہوتا ہے، غیب کی باتیں کھولتا ہے. اب یہ جو مسئلہ ہمارے ہاں عام طور پہ علم غیب کا رہتا ہے اور خاص طور پہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے بھی یہ ایک متنازع سے ایشو ہے، تو اس کی اصل حقیقت سمجھ لیجئے. دیکھیے پہلی بات تو یہ سمجھنے کی ہے کہ یہ غیب اور جو شہادت کا مسئلہ ہے یہ اللہ کا مسئلہ ہی نہیں ہے، یہ ہمارا مسئلہ ہے. اللہ کے لیے کوئی شے غیب نہیں ہے، نہ ماضی کی، نہ مستقبل کی، نہ حال کی، اللہ کے لیے تو سب سامنے ہے، جیسے کہ میرے سامنے قرآن مجید کھلا ہوا ہے، اس سے بھی زیادہ سامنے ہے. وہ اول آخر ظاہر باطن وہی ہے سب کا، وہ الاول والآخر والظاہر والباطن، اس کے لیے کیا غیب ہے؟ کچھ بھی غیب نہیں ہے. غیب مخلوق کے لیے ہے، اور غیب وہ ہے کہ جو یہ آنکھ نہیں دیکھتی، کان نہیں سنتا، یعنی ہمارے حواس خمسہ کی گرفت میں جو نہیں آتا وہ غیب میں ہے. اب یہ جو غیب میں ہے یہ لامحدود ہے، یہ اس کی کوئی حدود نہیں ہے، وہ اللہ ہی جانتا ہے کہ یہ کتنا ہے. اس غیب میں سے جس کو وہ نبی بنا کے بھیجتا ہے بہت کچھ وہ بتاتا ہے. اگر اس غیب کی کوئی بات انہیں معلوم ہی نہ ہو تو نبی کائے کے ہیں؟ سب سے پہلی بات یہ سوچئے، فرشتہ میرے اور آپ کے لیے غیب ہے یا نہیں؟ نبی کے لیے، اس کے پاس تو آتا ہے، وہ اسے ملکی صورت میں دیکھتا ہے. پھر ہم نے قرآن مجید میں پڑھ لیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ملکوت السماوات والارض دکھائے، آسمان اور زمین کی خفیہ جو حکومت ہے وہ دکھائے. آپ اور میرے لیے خضر غیب ہے، موسیٰ کے لیے خضر سے ملاقات ثابت ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج پہ لے کے گئے اور وہاں پہ آیات رب الکبرا، اپنے رب کی بڑی بڑی غیب کی نشانیاں دکھائیں. تو یہ سمجھنا کہ نبی کو غیب کا بالکل ہی علم نہیں ہے، یہ بھی بڑی جو ہے ایکسٹریم کی بات ہے. اصل بات اس میں بیلنس کرنے والی کیا ہے، جس کو کوئی بھی رد نہیں کر سکتا، وہ یہ ہے. پہلی بات یہ ہے کہ کسی اللہ کا جو علم غیب ہے نا، وہ تو اس کا ذاتی ہے. مخلوق میں سے کسی کے پاس اگر غیب کی کوئی خبر ہے تو اس کے ذاتی کمال سے اسے حاصل نہیں ہوئی، اللہ کے بتائے اسے حاصل ہوئی. پہلی بات جو اس آیت میں آئی ہے، فلا یظہر علی غیبہ احدا، وہ اپنے غیب پر کسی کو بھی مطلع نہیں کرتا. الا من ارتضی من رسول، وہ بتاتا ہے جس پر راضی ہو اپنے رسول میں سے.
تو بتانے والا وہ ہوتا ہے کسی نے ذاتی طور پر معلوم نہیں کیا ہوتا ہے. اللہ جتنا کھولے اتنا معلوم ہوتا ہے, اس سے زیادہ معلوم نہیں ہوتا. پہلی بات تو یہ کسی کا ذاتی نہیں ہے, وہ عطائی ہے, اللہ کا دیا ہوا ہے. دوسری بات یہ اللہ کا جو علم ہے وہ قدیم ہے, ہمیشہ سے ہے, ہمیشہ رہے گا. مخلوق میں سے جس کو اس نے غیب کی بات بتائی, نبی کو ہی بتائی, وہ حادث ہے. اسے کل نہیں معلوم تھی, آج معلوم ہو گئی ہے, ہو سکتا ہے کل پھر نہ معلوم ہو. لیکن لا یعلم بعد علم شیئا, قرآن مجید سے ثابت ہے مخلوق کے علم کے ساتھ یہ ہو سکتا ہے, علم حاصل کرنے کے بعد اسے یاد نہ رہے. اللہ کے ساتھ ایسا کچھ بھی نہیں ہو سکتا ہے. لہذا مخلوق کا علم جو ہے وہ حادث ہے, قدیم نہیں ہے, اللہ کا علم قدیم ہے. تیسری بات یہ سمجھ لیجئے غیب کا علم لامحدود صرف اللہ کا ہے. مخلوق میں سے جو بھی ہے اس کو لامحدود یا کلی علم الغیب حاصل نہیں ہے, اسے محدود علم غیب حاصل ہے. اسی کا یہ ثبوت ہے کہ تم مجھ سے پوچھتے ہو کہ عذاب کب آئے گا, مجھے نہیں پتا. یہ محدود ہونے کا ثبوت ہے. تو یہ چیزیں اگر پیش نظر ہوں تو وہ مسئلہ کم از کم کھل جاتا ہے, کتنا غیب ہے کتنا نہیں ہے. اچھا یہ بھی بڑی بہت ہی ٹیڑھی بات ہے کہ ہم کسی چیز کے بارے میں تیقن سے اللہ کے نبی کے بارے میں فیصلہ کریں کہ اتنا غیب انہیں حاصل تھا اور اتنا غیب انہیں حاصل نہیں تھا. یعنی یہ وہ فیصلہ کرنے کے لیے جو ہے وہ بیٹھا ہے کہ جسے خود کچھ بھی نہیں معلوم, وہ اپنے سے زیادہ علم والے کے بارے میں فیصلہ کر رہا ہے کہ اسے اتنا معلوم ہے اور اتنا معلوم نہیں. یہ تو بڑی حماقت کی بات ہے. ہم اصولی بات جانتے ہیں, لامحدود علم صرف اللہ کا ہے, نبی کا علم محدود ہے, اور غیب کی باتیں اس کو اللہ نے بتائی ہیں, اس نے ذاتی طور پہ اسے نہیں معلوم, اللہ نے اسے بتائی ہیں, اور اس کی وہ حادثیں قدیم نہیں ہیں. یہ بات مان کر تو گویا ہم اس مسئلے میں ایک معتدل رائے ہمیں معلوم ہو جاتی ہے جس پر ہم عمل کر سکتے ہیں, جس کو بتا بھی سکتے ہیں, جو سمجھا بھی سکتے ہیں, اور جو کسی کے نزدیک بھی متنازع نہیں ہے. باقی یہ کہ اپنی دکان چلانے کے لیے تو ظاہر ہے تھوڑا بہت اختلاف رکھنا پڑتا ہے, وگرنہ یہ کہ گاہک ٹوٹ جاتے ہیں. میں صحیح بات آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ باقاعدہ یہ تو ایک جب سے پیشہ بنا ہے ہمارا دین, تو جو پیشے کی جتنی بھی مصیبتیں ہوتی ہیں وہ ساری دین کے ساتھ بھی آ گئی ہیں. اب جو لوگ میرے پاس آتے ہیں وہ کسی اور کے پاس بھی جانا شروع ہو جائیں تو اس کا مطلب میری مسجد چلے, میری آمدنی نہ بھی گھٹے میری مسجد کی آمدنی تو گھٹی جائے. لہذا ضروری ہے کہ اسے بتایا جائے کہ وہ دوسرا جو ہے وہ پورا مسلمان نہیں ہے. بہت ہی نرم رویہ رکھا جائے تو یہ ہوگا کہ اس میں کچھ آلائشیں بھی ہیں, صحیح پاک صاف مسلمان تو میں ہی ہوں. تو تھوڑی سی اگر زیادتی کر لی جائے تو یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ اس کے پیچھے تو آپ کی نماز ہی نہیں ہوگی, آپ ادھر ہی تشریف لایا کریں. تو اصل مسئلہ یہ آپ کی نماز کا نہیں ہے, میری روٹی کا بھی ہے, تو اس کا خیال رکھا کریں. تو باقی مسئلے اتنے مشکل نہیں ہیں. عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احدا, وہ غیب کا جاننے والا ہے اور اپنے غیب پر کسی کو مطلع نہیں کرتا. الا من ارتضى من رسول, سوائے کہ جس کو پسند کر لیا کسی رسول کو. فانه یسلک من بین یدیہ ومن خلفہ رصدا, تو جب وہ کسی رسول کو پسند کر کے اس تک غیب کی خبریں پہنچاتا ہے, یہ سارا قرآن غیب ہی کی خبریں ہیں. یؤمنون بالغیب, ہمارے لیے غیب ہے, محمد الرسول اللہ تو اس کا دعویٰ کر رہے ہیں. تصدیق و بما جاء به النبی صلی اللہ علیہ وسلم, جو حضور لے کے آئے اس کی تصدیق کرنے کا نام جو ہے ایمان ہے, وہ ایمان بالغیب ہے. تو غیب ہی کی خبریں دے رہے ہیں, بلکہ نبی تو کہتے ہی اس کو ہیں کہ جو غیب کی بات بتا رہا ہوں. تو جب وہ غیب کی خبریں بھیجتا ہے اللہ اس نبی کے پاس, تو فَإِنَّهُ يَسْلُكُ مِنْ بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِنْ خَلْفِهِ, وہ چلاتا ہے اس کے آگے اور اس کے پیچھے رسدا, چوکی دار. مشرقین مکہ کا ایک مطالبہ یہ بھی تھا نا کہ اس کے ساتھ کوئی کیوں نہیں آئے, اور فرعون نے بھی حضرت موسیٰ کو کہا تھا ہٹو بچو کہنے والے, کوئی گارڈ کیوں نہیں ہے, کوئی اسکارڈ کیوں نہیں ہے جو اس کو جو ہے اسکارڈ کر کے لے کے جائے. تو اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے وہ ہیں, تمہیں نظر نہیں آتے, محافظین اس کے ساتھ آگے پیچھے لگا دیتا ہے. لِيَعْلَمَ أَن قَدْ أَبْلَغُوا رِسَالَاتِ رَبِّهِمْ, ایک تو وہ اس کی حفاظت کرتے ہیں اور دوسرا یہ کہ وہ خبر رکھیں, وہ جانے اللہ کہ جو پیغامات ان کے رب نے ان کو بھیجے ہیں, ان کے رب کے پیغامات ان کے پاس آئے ہیں, وہ انہوں نے پہنچا دیے. یعنی اللہ کا پیغام جو فرشتہ رسول نے وصول کیا, اور فرشتہ رسول سے وہ پیغام جب انسان رسول کو ملا, اور انسان رسول نے وہ پیغام انسانوں تک پہنچانا ہے, اس سارے کی مانیٹرنگ ہوتی ہے. ایک تو وہ پروگرام جو وہ فرشتے ہیں جو اس کی تنفیذ کر رہے ہیں, لے کے آ رہے ہیں پیغام, لے کے آ رہے ہیں پہنچا رہے ہیں, یہ آگے پہنچا رہا ہے. اس کے علاوہ کچھ اور بھی ہیں انٹیلیجنس کے شعبے کے, کہ جو ساری کو مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں کہ ٹھیک ٹھیک پہنچا ہے کہ نہیں پہنچا ہے,
وہ ایک علیحدہ رپورٹ دیتے ہیں اللہ تعالیٰ کو کہ سارا کام ٹھیک ٹھیک ہو گیا ہے. وَأَحَاطَ بِمَا لَدَيْهِمْ, اور جو اس کے آس پاس ان کے آس پاس ہوتا ہے وہ سب اللہ نے اپنے احاطے میں رکھا ہوا ہوتا ہے, سب حالات اللہ سے اللہ براہ راست بھی اس کے باخبر ہوتا ہے. وَأَقْصَى كُلَّ شَيْءٍ عَدَدًا, اور ہر شے کی اس نے پوری پوری گنتی کر کے رکھی ہوتی ہے. اسی سے سمجھ لو کہ عذاب کی گنتی بھی معلوم ہے. تم جب رسول آ گیا سمجھ لو کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو گیا, مان لیا تو بچ جاؤ گے, نہیں مانے تو بس وہ تو الٹی گنتی شروع ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایها المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا. یہ جو سورہ مزمل ہیں اس کے بارے میں, یہ جو اس کی پہلی 10 آیات ہیں یا 9 آیات ہیں ان کے بارے میں رائے یہ ہے کہ یہ آیات جو ہیں تیسری وحی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر. پہلی وحی جو ہے وہ سورۃ العلق کی 5 آیات ہیں, پھر سورہ جو قلم ہم نے پڑھ لی نون والقلم وما یسطرون ما انت بنعمت ربک بمجنون, اس کی 7 آیات ہیں, پھر یہ 9 یا 10 آیات ہیں کہ جن جو سمجھا جاتا ہے کہ یہ ایک وحی ہے. اس کے بعد ایک وحی میں فترت آ گئی, وقفہ آ گیا, کچھ عرصے تک وحی نہیں آئی, اور اس کے بعد جب وحی آئی ہے تو وہ سورہ مدثر کی آیات ہیں جو ابھی اس کے بعد ہم پڑھیں گے. اس کے شروع میں جو سورہ مدثر اور سورہ مزمل ہیں تو مزمل کے معنی اور مدثر کے معنی, وہ کمبل لپیٹ کے لیٹنا, کمبل اوڑھ کے لیٹنا اور چادر ڈال لینا, یہ معنی لیے گئے ہیں اس کے. اور اس کا جو پس منظر بتایا جاتا ہے وہ یہ کہ سورہ مزمل کا پس منظر اور ہے, سورہ مدثر کا تھوڑا سا مختلف ہے. سورہ مزمل کا پس منظر یہ ہے کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, جو آپ کا ابتدائی دور ہے نا, تو اس میں آپ کی رجحانات جو ہے نا وہ ذرا جسے کہتے ہیں ایکٹیوسٹ قسم کے آدمی تھے. آپ بھاگ دوڑ کرتے, معاشرے میں جو سرگرمی دکھاتے, اور جو ایک سوشل ورکر جس طرح آدمی ہوتا ہے اس طرح کی آپ نے ایک زندگی گزاری. لیکن 40 سال کی عمر کے قریب پہنچ کے آپ کے اندر تنہائی پسندی بہت آ گئی, یعنی جتنی شدت سے آپ لوگوں میں گل مل جانے والے تھے 40 سال کی عمر کے قریب پہنچ کر, اتنا ہی آپ پر ایک بالکل برعکس کیفیت طاری ہوئی اور آپ تنہائی پسند ہو گئے. چنانچہ آپ یہ سارے کام کاج چھوڑ کے تو ذرا غار حرا میں جا کے بیٹھا کرتے تھے, اور اکثر وقت آپ کا سوچ و بچار میں, غور و فکر میں, اور گھر میں بھی ہوتے تو آپ ذرا بالکل چپ چپ اور اپنے سوچوں میں کھوئے کھوئے رہتے. اسی میں عرب میں ایک معاملہ یہ بھی تھا کہ جب آپ بہت گہری سوچ میں ڈوب جائیں تو اپنے اوپر چادر بھی ڈال لیتے تھے کہ کوئی ڈسٹرب نہ کرے. یعنی ایک تو ہوتے نا جیسے آپ نے کنڈی لگا لی, تو کنڈی لگانے کا تو اتنی سہولتیں نہیں تھی کہ اتنے کمرے ہوں, تو ایک شخص اگر اپنے اوپر چادر ڈال کے بیٹھ گیا ہے تو اس کا مطلب اسے ڈسٹرب نہیں کرنا, یہ کوئی اپنی سوچ میں اپنے غور و فکر میں لگا ہوگا. تو بسا اوقات حضور صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں بھی ان کا معمول تھا کہ اس طرح چادر ڈال لیتے تھے. تو یہ جو پہلا حکم آیا ہے کہ اب, اچھا اس کیفیت میں جب خاص طور پہ پہلی وحی آ گئی, دوسری وحی بھی آ گئی, تیسری کا بھی جو آیات جب آنے والی تھی, تو اس میں جو حضور کو لذت محسوس ہوتی تھی وہ جو تنہائی پسندی پہلے تھی, اور اس میں جو اللہ کی طرف سے یہ پیغام آ گیا, تو حضور منتظر رہتے تھے اس پیغام کے اور بہت ہی شوق سے توجہ ہوتی. تو ایک ایسی کیفیت جیسے ایک آدمی ہر طرف سے توجہ ہٹا کر, لوگوں سے کٹ کر, اور جو اس کی محبت کا مرکز و محور ہے اس کو ہی خیالوں میں سجائے بیٹھا ہو اور وہ اس سوچ سے نکلنا نہ چاہتا ہو, اسی میں رہنا چاہتا ہو, یہ ایک ایسی کیفیت میں جس میں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کیا. وہ ایک شعر بھی ہے نا کہ دل ڈھونڈتا ہے وہی فرصت کے رات دن, بیٹھے رہیں یوں ہی تصور جانا کیے ہوئے. تو وہ یہاں جانا کو اگر اللہ تعالیٰ کی طرف لے کے جائیں تو بس اللہ کا تصور کر کے بیٹھے رہیں, اسی میں جو لذت ہے, اس میں جو لطف ہے, اس میں جو مزہ ہے, اس میں جو دل کے لیے سرور ہے اور اطمینان ہے, اس کیفیت سے نکلنے کو دل نہیں کرتا ہے. ایک واقعہ بیان کیا جاتا ہے کہ کوئی مسجد میں بزرگ بیٹھے ہوئے تھے, صوفی بزرگ, اور اقامت ہوئی تو بڑے جنجلا کے کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا کہ حضوری سے نکال کے درباری میں کھڑا کر دیا. تو ایک کیفیت ہے جس میں انسان اللہ کی طرف متوجہ ہو کے بیٹھا ہوا ہے, تو اس کیفیت میں اللہ کے نبی کو مخاطب کیا گیا, یا ایھا المزمل. اب آپ اس سے معنی لے لیجئے کپڑا لپیٹے ہوئے یا کھوئے ہوئے, اپنے خیالوں میں کھوئے ہوئے. قم, آپ اٹھیے, آپ کھڑے ہوں, اور قم اللیل, رات کو کھڑے ہوں, الا قلیلا, اس کا مطلب یہ ہے کہ ساری رات کھڑے رہیں سوائے قلیل رات کے, یعنی اکثر رات آپ کھڑے رہیں سوائے قلیل کے, یعنی تھوڑی دیر آپ سو بھی لیں. پھر آگے وضاحت ہے, نصفہ ہو,
آپ اس نصف کو دونوں طرف لگا سکتے ہیں کہ وہ جو قلیل والا ہے وہ نصف کر دیں یا یہ کہ جو کھڑا ہونا ہے وہ نصف کر دیں، معنی میں کوئی خاص فرق نہیں پڑے گا۔ آدھی رات اونکس منہ کلیلن، یا اس میں تھوڑا سا اور کم کر لیں، او زد علیہ یا اس میں کچھ زیادہ کر لیں۔ معنی یہ بنا ان تینوں جو ہے چیزوں کو جوڑ کر کہ یا تو آپ آدھی رات کھڑا رہا کریں، یا ایک تہائی رات کھڑا رہا کریں، یا دو تہائی رات کھڑا رہا کریں۔ اور کھڑے ہو کے کیا کریں؟ ورتل القرآن ترتیلا، قرآن مجید کو ٹھہر ٹھہر کر، رک رک کر، آہستہ آہستہ پڑھا کریں۔ اب یہ ترتیل کے معنی کیا ہے؟ دیکھیے قرآن مجید کے لیے قرآن جو ہے نا وہ ایک تو قرات کا لفظ ہے، قرآن میں استعمال ہوا ہے، فیضا قرات القرآن، جب آپ قرآن پڑھتے ہو۔ اسی طرح ایک لفظ تلاوت کا ہے، اور یہ تیسرا لفظ ہے ترتیل کا۔ تو ترتیل کے معنی سمجھ لیجئے کہ خاص ہیں نماز میں کھڑے ہو کر قرآن پڑھنے کے لیے۔ پہلی بات تو یہ سمجھ لیجیے، ترتیل آپ ویسے قرآن پڑھتے ہوئے نہیں کر سکتے، وہ تلاوت ہے، اور ترتیل ہوگی جب آپ نماز میں کھڑے ہو کے پڑھیں گے، یعنی آپ کو زبانی یاد ہو اور جو وہ آپ کا قرآن ہے وہ آپ نماز میں پڑھا کریں۔ اب اس میں ٹھہر ٹھہر کر پڑھنے کا انداز اس سے سمجھ لیجئے، ترتیل کا دوسرا معنی کہ حضور کو حکم دیا جا رہا ہے آدھی رات کھڑے رہیں، آدھی ایک تہائی رات کھڑے رہیں، یا دو تہائی رات کھڑا رہیں۔ آپ اگر اس کا کوئی حساب جوڑیں تو کم سے کم ایک تہائی رات جو ہے وہ اگر آٹھ گھنٹے کی رات ہو، یا چلیں چھ گھنٹے کی کوئی رات ہو تو دو گھنٹے تو کھڑا رہا کریں، کم سے کم یہ بنا۔ تو بعض اوقات آپ کو چار گھنٹے بھی کھڑا ہونا ہوگا۔ تو یہ جو دو گھنٹے کھڑے ہوں تو اس وقت کتنا قرآن تھا جو نازل ہو چکا تھا؟ پانچ آیات سورہ الگ کی، سات آیات سورہ نون کی، دس یہ، دس سات سترہ، پانچ بائیس، اور یہ سورہ بقرہ کی آیتیں نہیں ہیں، آیت الکرسی والی، یہ چھوٹی چھوٹی آیتیں۔ تو ترتیل کا معنی یہ ہے، بار بار پڑھو، ٹھہر ٹھہر کر پڑھو۔ یہ بالکل ایسا انداز ہے جیسے ہتھوڑی لے کے نا ہم کیل کے اوپر جو ہے وہ ضرب لگاتے رہیں تاکہ اندر جاتی رہے جاتی رہے جاتی رہے۔ اس کو اپنے اندر اتارتے رہو اتارتے رہو اتارتے رہو اتارتے رہو۔ یہ ایک ایسی کیفیت ہے جیسے بعض جو ہے نا وہ کسی آدمی کو کوئی یقین دلانے کے لیے کہتے ہیں کہ جی تو یہ بات کہتا رہے، وہ جو ہپنٹزم والے ہیں، تو اس سے آہستہ آہستہ بندے کو وہ یقین ہی ہو جاتا ہے۔ تو اسی طرح اس قرآن مجید کا ایسا وظیفہ کرو کہ آپ کا یہ یقین بن جائے، آپ کے اندر گہرا اتر جائے۔ اور دوسری بات یہ کہ اللہ سے لو لگانے کا، وہ تصورات میں کھونے سے زیادہ پیارا طریقہ یہ ہے کہ اللہ کے کلام میں کھو جاؤ، بہترین طریقہ یہ ہے۔ اس سے زیادہ لذت آپ کو اس میں آنی چاہیے، اس میں کھو جاؤ۔ اور ظاہر ہے جب تک لذت نہ آئے اس میں، آدمی دو دو گھنٹے، چار چار گھنٹے، چھ چھ گھنٹے کھڑا تو نہیں رہ سکتا۔ یہ تو میں نے بہت مختصر راتوں والی بات کی ہے نا، رات تو اس سے بڑی بھی ہو سکتی ہے، سردیوں کی راتیں ہیں تو وہ تو وہ، اگر آپ اسے ایک تہائی رات بھی کریں تو کم از کم یہ کہ تین گھنٹے چار گھنٹے تو آپ کو کھڑا ہونا پڑے گا، اور ہیں آپ کے پاس دس پندرہ آیتیں ہیں جن کو آپ نے دہرانا ہے۔ تو اگر آپ کو اس میں کوئی لطف نہ آ رہا ہو، کوئی آپ حظ نہ لے رہے ہوں، کوئی آپ کے دل کے ساتھ اس کی ہمانگی نہ ہو، اتنی مشقت آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ پھر ایک ڈل آدمی بیوقوف چلیں، اس کو تو مزدور آدمی کو لگا دیں وہ کرتا رہے، لیکن ایک سمجھدار عاقل بالغ ذہین فتین آدمی، اس کے بس کی بات تو نہیں ہے کہ وہ اس طرح کر سکے۔ تو یہ وہ تعلق قرآن مجید سے پتہ چلے گا کہ آپ کے دل کی تاروں کو یہ چھیڑے گا، اور آپ کے اندر جو ہے یہ ایک نیا جو ہے وہ ایک ملکوتی قسم کی جو ہے وہ موسیقی بکھیرے گا، اس کے بغیر تو یہ نہیں ہو سکتا۔ تو یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا۔ اچھا یہ کیوں کرو؟ انا سنلقی علیک قولا ثقیلا، بے شک ہم ان قریب آپ کی طرف القاء کرنے والے ہیں، آپ پر ڈالنے والے ہیں ایک بھاری بوجھ۔ وہ بھاری بوجھ کیا ہے؟ وہ اگلی صورت میں آئے گا، وہ سورہ مدثر میں بیان ہوا ہے۔ اس کے بعد ایک طویل عرصے تک وہی آئی نہیں ہے، اگلا حکم ہی نہیں آیا۔ یعنی ابھی یہ وظیفہ کریں، اپنے آپ کو تیار کریں اس بھاری بوجھ کو اٹھانے کے لیے۔ اس بھاری بوجھ کا ذکر جا کے پھر سورہ انشرا میں بھی آئے گا، الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک
آپ سے آپ کا بوجھ ہٹا نہیں دیا. الذی انقض ظہرک, وہ بوجھ کہ جس نے آپ کی کمر مبارک دوری کی ہوئی تھی, وہ بھاری بوجھ کیا ہے؟ یہ آ کے کسی مسجد میں بیٹھ کے درس قرآن سننا بہت آسان کام ہے, لیکن اپنے دفتر میں کھڑے ہو کے نا لوگوں کو یہ کہنا کہ اللہ کا پیغام یہ ہے, ذرا سوچے نا ہر آدمی اپنے اوپر تاریخ کر کے دیکھے, اپنے سینئرز کے سامنے جا کے یہ بات کہنا, اپنی برادری کے بڑوں کے سامنے جا کے یہ بات کہنا, 10 قسم کے مسائل ہیں. میری زبان چلے گی بھی یا نہیں چلے گی, میں اپنی بات انہیں سمجھا بھی سکوں گا یا نہیں سمجھا سکوں گا, انہیں سمجھ آئی تو وہ ریئیکٹ کیسے کریں گے, میرے ساتھ مذاق اڑائیں گے, ہنسی اڑائیں گے, تکذیب کریں گے, کیا کریں گے؟ یہ بہت مشکل کام. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جب اللہ نے کہا جا فرعون کے پاس, انہوں نے وہ بڑا پیارا انداز ہے ان کا, اے اللہ میری زبان نہیں چلتی, یہ ہارون اچھا ہے اس کو بھیج دے. اور اللہ نے کہا نہیں تو نہیں جانا ہے, تو پھر کہا رب اشرح لی صدری, اے اللہ میرا سینہ کھول دے, ویسر لی امری, میرا یہ کام آسان کر دے, واخلل عقدۃ من لسانی, میری زبان کی گرہ کھول دے. یہ الفاظ بتا رہے ہیں کہ کتنا مشکل معلوم ہو رہا ہے جانا. تو ہم آپ پر ایک بہت بھاری بوجھ یعنی تبلیغ کی ذمہ داری, انذار کی ذمہ داری, قوم کو خبردار کرنے کی ذمہ داری ڈالنے والے ہیں. اس ذمہ داری کے قابل آپ کو یہ قرآن بنائے گا. اس کا وظیفہ کریں, رات کو کھڑے ہو کے یہ پڑھیں تاکہ آپ کے اندر وہ تحمل پیدا ہو جائے کہ آپ اس ذمہ داری کو ادا کر سکیں. یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا انا سنلقی علیک قولا ثقیلا ان ناشیۃ اللیل ہی اشد وطئا واقوم قیلا. بے شک یہ جو رات کو اٹھنا ہے, کھڑا ہونا ہے, یہ اپنے نفس کو قابو کرنے کے لیے بہت سخت ہے. وتی کا معنی ہوتا ہے کسی شے کو روند دینا, لیکن میں نے ذرا ترجمہ اس پورے تصور کو سامنے رکھ کر کیا ہے کہ روندنے کا مرحل یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ اپنی جو نفسانی خواہشات ہیں ان کو مٹا دیں, آپ کے اندر کوئی ارجی باقی نہ رہے, کوئی ڈیزائر ہی نہ رہے, نہیں, اس کو قابو کرنا ہے. جیسے کل ہم نے ساری بات سمجھی تھی, آپ کا گھوڑا نفسانی جتنا طاقتور ہوگا آپ کی سواری گویا اتنی مضبوط ہے. آپ نے اپنے آپ کو طاقتور کرنا ہے کہ کہیں گھوڑا مست ہو کر آپ کو گرا نہ دے. گھوڑے کا مست ہونا بہت اچھا ہے, یہ آپ کے لیے بہت مومن و معاون ہے, وہ آپ کو زیادہ تیز رفتاری سے بگا کے لے جائے گا, لیکن آپ کا چاکو چوبند ہونا بہت ضروری ہے کہ کہیں گھوڑے سے آپ گر نہ جائیں, کہیں گھوڑا آپ کو اپنے تھلے نہ لگا لے. تو یہ جو ایکسرسائز ہے یہ آپ کی روح کو تر و تازہ کر دے گی, اسے چاکو چوبند کر دے گی, اسے مضبوط سوار بنا دے گی, گھوڑا اس کو گرا نہیں سکے گا. ان ناشیت اللیل ہی اشد وطئا واقوم قیلا, اور بات بہت درست نکلتی ہے, یعنی جو آپ پڑھیں گے وہ سیدھا جا کے دل پر اثر کرے گا, وہ جو بار بار آپ دہرائیں گے اس کا ضمیر پہ اثر ہوگا. وہ جو اقبال نے کہا کہ تیرے ضمیر پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب, گرا کشا ہے نہ راضی نہ صاحب کشاف, تو ضمیر پر کتاب کے نزول کا وقت وہ ہے در حقیقت یہ تہجد کے وقت اٹھنا, رات کو اٹھنا اور اس ترتیب سے قرآن مجید پڑھنا. ان لک فی النہار سبحاً طویلا, بے شک دن کے اوقات میں آپ کے لیے بڑے طویل جو ہے وہ مشاغل ہوتے ہیں, مصروفیات ہوتی ہیں, کاروبار ہیں, دنیا کے دھندے ہیں, آپ ان میں مشغول ہوتے ہیں. پھر خاص طور پہ جب آپ دعوت کے لیے کھڑے ہوں گے تو ایک کیفیت وہ ہوتی ہے نا جب اللہ کی سوچوں میں آدمی لگا ہوا ہے, یہ تو بڑی بہت ہی دلکش صورتحال ہے. لیکن جب آپ لے جاتے ہیں لوگوں میں اور کوئی کہتا ہے آپ مجنون ہو, دیوانے ہو, پاگلوں والی بات کرتے ہو, بڑا بننے کا اور کوئی طریقہ نہیں سوجا تھا, تمہیں مال نہیں ملا نا, کمپلیکس کا شکار ہو, محرومی تھی, اس کا حل تم نے دین کو نکالا ہے. اب یہ باتیں جو ہے سن کے دلوں کو جو چھید ہوتا ہے, اس کے بعد آ کے آدمی جو ہے وہ گھر میں چین سے تو نہیں بیٹھ سکتا. یہ تو جو بندوق کی گولی سے زیادہ اثر کر درد دینے والی تکلیفیں ہیں. تو دن کو یہ ساری باتیں سن کر آپ کو بہت تیر بہدف مرم چاہیے جو آپ کے زخموں کا علاج بنے, جو آپ کے دکھوں کا مداوع ہو, وہ یہ قرآن کے علاوہ کوئی بھی نہیں ہے. اللہ کے نبی کی وہ دعا ذہن میں رہی ہے نا, ان تجل القرآن ربی یا قلبی و نور صدری و جلا حزنی و ذہابہ ہمی و غمی. اے اللہ اس قرآن کو میرے دل کی بہار, میرے سینے کا نور,
اور یہ کہ میرے دکھوں تکلیفوں اور مصیبتوں کا مداوا بنا دے, میرے غموں کا علاج بنا دے اس کو. وَذْكُرْ اِسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا, اور اپنے رب کے نام کو یاد رکھ اور اس کی طرف یکسو رہے. یہ یکسو رہنا ایسا ہی ہے جیسے ہم نے سورہ آل عمران میں پڑھا تھا کہ الَّذِينَ يَذْكُرُونَ اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَىٰ جُنُوبِهِمْ. یکسو رہنے کا مطلب دنیا کے دھندے کرو, آپ کے لیے دن کو دنیا کے دھندے ہیں. یکسو رہنے کا یہ مطلب نہیں کہ دنیا چھوڑ کے جا کے جنگل میں بیٹھ جاؤ, اور یکسو رہنے کا یہ مطلب بھی نہیں کہ لوگوں سے کنارہ کشی اختیار کر لو, مصروفیات بھی ہوں کام کاج بھی ہوں, لیکن یہ کہ آپ گویا لوگوں کے درمیان رہتے ہوئے بھی آپ کی توجہ اللہ کی طرف ہے. وہ جو کہتے ہیں نا ہتھ کارول تو دل یارول, تو وہ دل سے نکلے نا, ہر وقت دل میں موجود رہے, اپنے کام دھندے بھی پورے. یہ لا تعلق ہو کر بیٹھنا, کپڑا اوڑھ کے بیٹھنا, کونا پکڑنا نہ, آپ آئیے کام بھی کیجئے, لوگوں میں مصروفیات بھی ہوں, لیکن آپ کا دل جو ہے وہ اللہ کی یاد سے معمور ہو. رب المشرق والمغرب لا الہ الا ہو, وہ مشرق و مغرب کا رب ہے, نہیں ہے کوئی معبود مگر وہی ہے. فاتخذہ وکیلا, اسی کو اپنا کارساز بنا لو, وہ اسی پر توکل کرو. یہاں الہ کا مطلب گویا جس سے امیدیں وابستہ ہوں, جس سے توقعات وابستہ ہوں, تو اس کو اپنا وکیل بنا لو, اپنا توقعات جس سے تم نے وابستہ کیے وہ بنا لو, اپنا کارساز بنا لو. وَاصْبِرْ عَلَىٰ مَا يَقُولُونَ, اور یہ جو لوگ کہتے ہیں, کوئی مجنون کہتا ہے کوئی کیا کہتا ہے, اس پر آپ صبر کیجئے. وَاهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا, اور ان کو چھوڑ دیجئے بھلے طور پر چھوڑنا, یعنی لڑائی بھڑائی کیے بغیر آپ ان کی باتوں سے صرف نظر کیجئے. وَذَرْنِي وَالْمُكَذِّبِينَ أُولِي النَّعْمَةِ وَمَهِّلْهُمْ قَلِيلًا, اور مجھے چھوڑ دیجئے, اور وہ کہ جن جو جھٹلانے والے ہیں ان کو چھوڑ دیجئے, جو بڑے دولت مند ہیں, جن کو نعمتوں اور آسودگی میں میں نے پالا پوسا ہے, اور بس تھوڑی سی ان کو ڈھیل دیجئے. یہ چھوڑ دینے کا انداز پہلے بھی آ چکا ہے سورہ قلم میں کہ ان کو نمٹنے کے لیے میں کافی ہوں, میں ان سے نمٹ لوں گا, آپ ان کی فکر نہ کیجئے, مجھے چھوڑیے ان کو چھوڑیں, میں ان سے نمٹتا ہوں, لیکن تھوڑی سی ان کو ابھی مہلت ہے. اِنَّ لَدَيْنَا أَنْكَالًا وَجَحِيمًا, بے شک ہمارے پاس بیڑیاں بھی ہیں اور آگ کا ڈھیر بھی ہے. وَطَعَامًا ذَا غُصَّةٍ, اور وہ کھانا ہے جو گلے میں اٹکے گا, آسانی سے اترے گا نہیں. وہ شجرت الزقوم جب کھائیں گے تو بڑی مشکل سے گھونٹ گھونٹ کر کے اور نوالا نوالا کر کے اتاریں گے. وَعَذَابًا أَلِيمًا, اور دردناک سزا عذاب. يَوْمَ تَرْجُفُ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ وَكَانَتِ الْجِبَالُ كَثِيبًا مَّهِيلًا, جس دن زمین بھی کانپے گی اور پہاڑ بھی ریزہ ریزہ ہو جائیں گے, اور پہاڑ ہو جائیں گے جیسے ریت کے پھسلتے تودے. اِنَّا أَرْسَلْنَا إِلَيْكُمْ رَسُولًا, اے مشرکین ہم نے تمہاری طرف ایک رسول بھیج دیے ہیں, ایک پیغامبر, ایک فرستاد اللہ کا پیغام لے کے تمہارے پاس آ گئے ہیں. شاہدًا علیکم, تمہارے اوپر گواہ ہیں, آج تمہیں اللہ کے دین کی دعوت دے رہے ہیں, شہادت دے رہے ہیں اس کی, اور کل تمہارے خلاف گواہ بن کے کھڑے ہوں گے کہ اللہ تیرا دین ان تک میں نے پہنچا دیا تھا. انہوں نے نہیں مانا, یہ آگ کے حقدار ہیں, یہ جو ناسمجھی میں نہیں پکڑے گئے, بلکہ ان کو میں نے سمجھا دیا تھا, ان کے پاس کوئی عذر نہیں ہے. کما ارسلنا الی فرعون رسولا, جیسے ہم نے فرعون کی طرف رسول کو بھیجا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو. فاسا فرعون الرسول, تو فرعون نے رسول کی نافرمانی کی, حضرت موسیٰ کی بات نہیں مانی. فاخذناہ اخذا وبیلا, تو ہم نے اسے پکڑا ایک بہت وبال کی پکڑ, بہت عذاب کی پکڑ. فَكَيْفَ تَتَّقُونَ إِن كَفَرْتُمْ, اب سوچو اگر تم نے اس رسول کا انکار کیا تو تم کیسے بچو گے. یہ رسول تو ہر اعتبار سے موسیٰ علیہ السلام سے زیادہ جلیل القدر, زیادہ مرتبے والے, زیادہ صاحب عظیمت, تو جس نے موسیٰ علیہ السلام کا جو انکار کیا وہ نہیں بچا, تو اگر تم نے ان کا انکار کر دیا تو تم کیسے بچو گے. يَوْمَ يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيبًا, خاص طور پر اس دن کے جس دن یعنی اس کی طوالت اتنی ہوگی کہ جو بچہ ہے وہ بوڑھا ہو جائے. یہ ضروری نہیں کہ وہ بوڑھا ہو, لیکن اس کی اس دنیا کے قانون کے مطابق دیکھا جائے تو وہ بوڑھا ہو جائے. ایک آدمی کے, ایک بچے کے بوڑھا ہونے کے لیے جتنے وقت چاہیے, اتنا بڑا دن ہے وہ. السماء منفطر بہ, اس دن آسمان پھٹ جائے گا. کان وعدہ مفولا, یہ اللہ کا وہ وعدہ ہے جو پورا ہو کے رہنے والا ہے. ان ہاذہ تذکرہ, بے شک یہ ایک نصیحت ہے, یہ قرآن نصیحت ہے, یہ محمد الرسول اللہ کا یہ ساری محنت, یہ جو پیغام ہے یہ ایک نصیحت ہے, سمجھانا ہے. فمن شاء اتخذ الى ربه سبیلا, اب جو چاہے اپنے رب کی طرف رستہ پکڑ لے.
انجام وہ ہے ہم نے بتا دیا, اللہ کے سامنے جا کے پیش ہونا ہے, اپنے سارے اعمال کا حساب دینا ہے, اور وہ دن اتنا بڑا ہے کہ بچہ بوڑھا ہو جائے. تو اب ہم نے سمجھا دیا ہے, یہ نصیحت پہنچا دی ہے, تو جو چاہے اپنے رب کی طرف اپنا راستہ پکڑ لے. ان ربک یعلم. اب یہ جو اس کے بعد آیت ہے, یہ ایک ہی آیت ہے, پورا رکوع ایک ہی آیت پر مشتمل ہے. اس کے بارے میں مختلف آراء ہیں کہ یہ کب نازل ہوئی. ایک رائے یہ ہے کہ یہ 11-12 پہلی آیت جو حکم آیا تھا نا کہ رات کو کھڑے رہیں, آدھی رات, ایک تہائی رات, دو تہائی رات, یہ اس آیت میں وہ حکم کینسل ہو گیا, منسوخ ہو گیا, کیونکہ بہت سخت کام ہے, اتنی دیر کون کھڑا رہ سکتا ہے. تو ایک رائے یہ ہے کہ یہ 11-12 مہینے کے بعد یہ آیت آ گئی تھی, یعنی صرف ایک سال وہ ایکسرسائز کروائی. ایک رائے یہ ہے کہ نہیں جی, یہ آیت مدنی ہے, یہ مدینے میں نازل ہوئی ہے, جس کا مطلب مدینے تک یہ کام جاری رہا. ایک درمیان کی رائے بھی ہے, وہ رائے یہ ہے کہ یہ آدھی آیت مکے میں نازل ہوئی 11-12 مہینے کے اندر اندر, اور باقی آدھی آیت وہ ہے جو مدینے میں نازل ہوئی. یہ جو بات ہے یہ زیادہ جو ہے وہ سیاق و سباق میں فٹ آتی محسوس ہوتی ہے. تو اس آیت کا پہلا حصہ وہ ہے جو سمجھ لیجئے کہ تقریباً ایک سال کے اندر اندر نازل ہو گیا تھا. وہ کیا ہے؟ ان ربک یعلم انک تقوم ادنا من ثلثی اللیل, بے شک تیرا رب جانتا ہے کہ تو کھڑا ہوتا ہے رات جو دو تہائی رات کے نزدیک رات کو, وہ نصفہ اور آدھی رات کو, وہ ثلثہ اور ایک تہائی رات کو, وہ طائفۃ من الذین معک, اور ایمان والوں کا ایک گروہ بھی آپ کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے. ایسے ایسے لوگ بھی تھے صحابہ میں سے کہ جن کو جب نیند آتی تو اپنے بالوں کو رسی سے باندھ کر چھت کے ساتھ باندھ دیتے کہ جھٹکا لگے گا تو جاگ جائیں, تو اس مشقت میں پڑتے اور پاؤں سوج جاتے ان کے, لیکن اس پر عمل کرتے رہے. واللہ یقدر اللیل والنہار, اللہ دن اور رات کو ناپتا رہتا ہے, اسے معلوم ہے. علم لن تخصوہ, تو اللہ کو معلوم ہے کہ تم یہ نہیں کر سکتے, تمہارے بس سے باہر ہے. فتاب علیکم, تو اس نے تم پر مہربانی کر دی ہے. فقرأوا ما تیسر من القرآن, تو اب پڑھ لیا کرو جو آسانی سے قرآن میں سے پڑھ سکو. آدھا گھنٹہ پڑھ سکتے ہو, گھنٹہ پڑھ سکتے ہو, تو بس وہ کر لیا کرو. وہ جو دو تہائی اور آدھی رات اور ایک تہائی کا معاملہ تھا وہ اللہ تعالیٰ نے ختم کر دیا. یہاں تک مان لیتے ہیں اگر کہ یہ نازل ہو گئی تھی 11-12 مہینے میں, اور اس سے آگے والی وہ ہے کہ جو مدینے میں جا کے نازل ہوئی, اس کی وجہ بھی سمجھ میں آ جائے گی کیونکہ اس میں قتال کا ذکر ہے. فرمایا عالمان سیکون منکم مرضا, اللہ کو معلوم ہے کہ تم میں سے کچھ لوگ بیمار ہوں گے. وآخرون یضربون فی الارض یبتغون من فضل اللہ, کچھ دوسرے ہوں گے کہ جو زمین میں سفر اختیار کریں گے اللہ کا فضل تلاش کرنے کے لیے, یعنی تجارت کی خاطر. وآخرون یقاتلون فی سبیل اللہ, کچھ وہ ہوں گے جو اللہ کی راہ میں جنگ کریں گے. فقرأوا ما تیسر منہ, تو جو سہولت سے میسر ہو قرآن مجید میں سے وہ پڑھ لیا کرو. اور یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر تو فرض رہا آخری عمر تک, لیکن امت پر یہ ساقط کر دیا گیا. یہ ہم نے سورہ بنی اسرائیل میں پڑھ لیا تھا, اقیم الصلاۃ لدلوک الشمس الى غسق اللیل وقرآن الفجر, اور آگے چل کے فتہجد بھی نافلۃ لک, وہ تہجد قرآن کے ساتھ کھڑے ہو کے پڑھنا آپ پر نبی اضافی طور پر ہے, باقی مسلمانوں سے ہٹا دیا گیا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ابتداءً یہ فرض تھا مسلمانوں پر, لیکن یہ کہ ایک سال کے بعد اس میں تخفیف کر دی گئی, لیکن فرض رہا. وہ دو تہائی اور ایک تہائی کی تخفیف ہو گئی, کم کر دیا گیا, لیکن یہ کہ سب کے لیے اٹھنا جو ہے وہ لازم رہا. بعد میں اللہ تعالیٰ نے جب پانچ نمازوں کا نظام دے دیا, کیونکہ اس کے بعد وہ ذکر آ جائے گا, فقرأوا ما تیسر منہ وأقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ, تو جب معراج کے بعد پانچ نمازوں کا نظام آ گیا تو اب تہجد جو ہے وہ مسلمانوں کے لیے نفل ہو گئی, لازم نہیں رہی. اسی میں ایک بات اور سمجھ لیجیے, مدینے میں آ کے رمضان کے روزے بھی فرض ہو گئے جو اب ہم رکھتے ہیں, یہ مکے میں نہیں تھے, مدینے میں آ کے فرض ہوئے. اللہ کی طرف سے جب روزے فرض ہوئے تو ساتھ ہی وحی خفی کے ذریعے سے اللہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بھی بتایا کہ رات کا قیام بھی ہے نفل ہے. حضور نے اس کی پوری وضاحت کی ہوئی ہے کہ جعل اللہ صیامہ فریضۃ و قیام اللیل ہی تطوعا, اللہ نے اس روز رمضان کے روزے کو فرض کیا ہے اور رمضان کی راتوں کے قیام کو نفل رکھا ہے. اب اس قیام اللیل جسے کہتے ہیں, وہ قرآن مجید کی تشریح کے مطابق وہ اس کا نصاب کیا بنتا ہے,
یا آدھی رات یا ایک تہائی رات یا دو تہائی رات, یہی بنا نا جو ابھی ہم نے پڑھا ہے. تو گویا اللہ تعالیٰ چاہتا یہ ہے کہ جن لوگوں کو ہمت ہو, جو ان کاموں میں مشغول نہ ہوں, قتال فی سبیل اللہ, یا یہ کہ ایسے مزدور لوگ ہیں کہ جو بس روز کماتے ہیں اور روز کھاتے ہیں, اور اگر وہ کمائی نہیں کریں گے, دن کو مزدوری نہیں کریں گے تو ان کا خاندان بھوکا مرے گا, تو ان کے لیے یبتغون من فضل اللہ ضروری ہے روز کی بنیاد پر. ان لوگوں کو تو چھوڑ دیجئے, جن لوگوں کو اللہ نے کشائش دی ہے, آسودگی دی ہے, دن کو جو ہے کام کریں نہ کریں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, یا یہ کہ ٹیلی فون پر بھی جن لوگوں کے کام چل جاتے ہیں, وہ لوگ کے جو جنہیں سال میں دو مہینے چھٹی ملتی ہے, وہ اگر اپنی چھٹی کا پروگرام ایسا رکھ لیں کہ رمضان کو چھٹی لیا کریں, یا جو 15 دن چھٹی کرتے ہیں یا مہینہ چھٹی کرتے ہیں سال میں, وہ اپنا سارا جو ہے وہ اس طرح بنا لیں کہ سال کی ایک چھٹی کریں اور رمضان اس طرح گزاریں کہ دن کو روزہ رکھیں اور رات کو قیام کریں, یہ مطلوب ہے. وہی بات جو حضور پر ابتدائی دنوں میں, تاکہ یہ قرآن تمہارے اندر اتر جائے, مسلمان رات کو کھڑے ہو کے قرآن کے ساتھ رات گزاریں تاکہ یہ ہر سال ان کے نظریے کی آبیاری ہو جائے. وہ اس طریقے پہ, وہ جو سورہ جن میں آیا تھا نا, وَاللَّوْ اسْتَقَامُوا عَلَى الطَّرِيقَةِ لَأَسْقَيْنَاهُمْ مَاءً غَدَقًا, تو وہ صراط مستقیم پر تاکہ گامزن رہیں, وہ صراط مستقیم ہر سال انہیں تر و تازہ ہوتی رہے. جیسے فوج ہوتی ہے نا, سال میں ایک مشق ہوتی ہے, ایکسرسائز ہوتی ہے, جنگ ہو یا نہ ہو, لیکن یہ انہیں بیرکوں سے نکال کے کہتے ہیں چلو یہ جنگی ماحول ہی تو بنا لیں. تو یہ اللہ تعالیٰ ایک سال کا یہ پروگرام رمضان میں دوبارہ مہینے میں تر و تازہ ہو جائے تاکہ مسلمان اس سے گزریں. فَقْرَؤُوا مَا تَيَسَّرَ مِنْهُ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ, اور نماز کو قائم رکھو, وَآتُوا الزَّكَاةَ, اور زکوٰۃ دیتے رہو, وَأَقْرِضُوا اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا, اور اللہ کو قرض حسن دو, وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّنْ خَيْرٍ, اور جو کچھ تم اپنی جانوں کے لیے کوئی نیک کام آگے بھیجو گے, کوئی بھلائی کرو گے, کوئی صدقہ خیرات کرو گے, کوئی اللہ کو چھوٹا بڑا جو ہے وہ انفاق کرو گے اللہ کے دین کی خاطر کرو گے, یا کوئی نیکی کا کام کرو گے, جان و مال کی قربانیاں دو گے, تجدوہ عند اللہ ہوا خیرم و اعظم اجرا, اسے لازمن پاؤ گے اللہ کے ہاں کہ وہ اس سے بہتر صورت میں ہوگا. جیسے تم نے دیا ویسا نہیں, اس کو اللہ بہتر کر کے سنبھال کے تمہارے لیے اس نے رکھا ہوگا, اور اس کا اجر, اس کی قیمت, اس کا بدلہ وہ بہت بڑا ہوا, اعظم عظیم اجر ہوگا اس کے بدلے میں. واستغفر اللہ, اور اللہ سے گناہوں کی بخشش چاہو, ان اللہ غفور الرحیم, بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے. اس کے بعد اب سورہ مدثر ہے, اس کا پس منظر کچھ تو میں نے عرض کر دیا کہ سورہ مزمل کے نزول کے بعد ایک وقت ایسا گزرا کہ وہی آنا موقوف ہو گئی. یہ وقت حضور پر بہت شاق تھا, بہت گراں تھا, اور یہ بہت آپ تکلیف میں تھے کہ یہ وحی کا سلسلہ کیوں منقطع ہو گیا. تو اللہ تعالیٰ نے اس کا جو بھی سبب تھا, پھر ایک موقع ایسا آیا کہ حضور غار حرا سے جب نیچے تشریف لے رہے آ رہے تھے تو ایک آواز آئی, یا محمد, آپ نے آگے پیچھے دائیں بائیں دیکھا کوئی نہیں تھا, پھر کچھ چلے پھر آواز آئی یا محمد, اس کے بعد بھی آپ نے دیکھا کوئی نظر نہیں آیا. جب تیسری دفعہ تھوڑی دیر کے بعد آواز آئی تو آپ نے نگاہ اٹھا کے دیکھا تو پورے افق پر حضرت جبریل موجود تھے اپنی اصل ملکی صورت میں. یہ وہ نقشہ ہے جو سورۃ النجم میں کھینچا گیا ہے, وَهُوَ بِالْأُفُقِ الْأَعْلَى ثُمَّ دَنَا فَتَدَلَّى فَكَانَ كَعْبَ قَوْسَيْنِ أَوْ أَدْنَى فَأَوْحَى إِلَى عَبْدِهِ مَا أَوْحَى, تو جو وحی کیا اللہ کے بندے کی طرف وہ یہ سورہ مدثر کی آیات ہیں. اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم, اصل میں یوں سمجھیے نبی پیدائشی نبی ہوتا ہے, لیکن آغاز ہوتا ہے نبوت کا وحی کے شروع ہونے سے, اور رسالت ایک اپوائنٹمنٹ ہے, نبوت سے اگلا مرحلہ رسالت ہے کہ جب اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے کہ اب جاؤ فلانی قوم کو متنبع کرو, خبردار کرو, تم مامور کیے گئے اس قوم کی طرف انہیں جا کے وان کرو. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا آغاز تو سورۃ الالق کی 5 آیات ہیں, لیکن رسالت کی آغاز یہاں سے ہو رہا ہے, کیونکہ ان آیات میں حضور کو حکم دیا گیا کہ اب آپ نے لوگوں کو وان کرنا ہے, اب لوگوں میں آپ نے دعوت و تبلیغ کرنی ہے. یہ وہ مشکل کام تھا, یہ وہ کٹھن کام تھا, یہ وہ بھاری بوجھ ہے جو آپ نے اٹھانا ہے, جس کا ذکر سورہ مزمل میں کیا گیا کہ آپ پر ہم نے یہ رات کی مشقت اس لیے لازم کی ہے تاکہ آپ میں تحمل پیدا ہو سکے اس بھاری بوجھ کو اٹھانے کا جو ہم آپ پر ڈالنے والے ہیں. تو فرمایا, یا ایھا المدثر, اے کپڑے میں لپٹنے والے یا اپنے خیالوں میں کھوئے ہوئے, کم اب آپ کھڑے ہوں, فانذر, پچھلی صورت میں فرمایا تھا کہ کھڑے ہوں
اور رات کو کھڑے ہوں نماز پڑھیں قرآن کے ساتھ کھڑے ہوں ترتیل سے قرآن پڑھیں, اب اٹھ کے تو کیا کریں, فانذر خبردار کریں, وارن کریں, لوگوں کو سمجھائیں, انہیں بتائیں, ان کو تبلیغ کریں, انہیں تلقین کریں. وربک فکبر, اور اپنے رب کو بڑا کریں. ترجمہ آپ کو یہ نہیں ملے گا کہیں بھی, ترجمہ ملے گا اپنے رب کی بڑائی کر, اپنے رب کو کا بول بڑا کر. جبکہ لفظی ترجمہ یہ ہے کہ اس میں جو کبر ہے یہ صیغہ امر ہے, بڑا کر مفعول کیا ہے, ربا کا, اپنے رب کو, کبر ربا کا, اپنے رب کو بڑا کر. اچھا یہ ترجمہ کیوں نہیں اختیار کیا گیا, اپنے رب کو بڑا کر, لفظی ترجمہ تو یہی بنتا ہے, اس لیے کہ یہ ترجمہ سمجھ میں ہی نہیں آتا, اللہ تو بڑا ہے اسے کوئی کیا بڑا کرے گا, وہ تو اکبر ہے بڑا ہے, کسی انسان کو کہنا کہ رب کو بڑا کر یہ سمجھ میں آنے والی بات ہی نہیں ہے. اس لیے یہ اجنبی ترجمہ چھوڑ کے رب کا بول بڑا کر, رب کی بڑائی کر, رب کی تکبیر کر, اس طرح کے ترجمے کر دیے گئے. لیکن اصل معنی سمجھ لیجئے, وربک فکبر کا مطلب کیا ہے کہ اب رب بڑا ہے, کیا شبہ ہے اس میں, لیکن یہ زمین جو ایک ذرے کی مانند ہے پوری کائنات میں, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. البتہ اس زمین کے اوپر کچھ لوگ ہیں جو اپنی بڑائی کے دعوے دار ہیں, یہ رب کو بڑا کرنا نہیں سمجھ میں آ سکے گا جب تک کہ فرعون کا وہ قول سمجھ میں نہ آئے, انا ربکم الاعلی, تمہارا اعلی رب میں ہوں. تو جس جگہ پہ فرعون کہتے ہیں اعلی رب میں ہوں, وہاں رب کو تو اس نے چھوٹا بنایا ہوا ہے. اور جب زمین کے اوپر ایسے جمہور پیدا ہو جائیں جو کہیں ہم رب کی نہیں مانتے, ہم اپنی چلائیں گے, تو عملاً انہوں نے اپنی قانون سازی کے معاملے میں رب کو چھوٹا رکھا ہوا ہے, اپنی خواہش کو بڑا بنا کے رکھا ہوا ہے. تو اب رب کو بڑا کرنے کا معنی یہ ہے کہ جنہوں نے اس کو چھوٹا بنایا ہوا ہے ان کو گراؤ اور ان کے بات پر رب کی بات منواؤ, تب وہ بڑا ہوگا. برادری میں بڑا کون ہوتا ہے, آپ کے گاؤں میں, آپ کے محلے میں, آپ کے قصبے میں, آپ کی جو ہے سوسائٹی میں بڑا کون ہے, جس کی بات لوگ مانیں, سرنڈر کریں اس کے آگے, اپنی خواہش جھکا دیں اس کے, وہ بڑا ہیں, یہ بڑے ہیں جی, ان کی بات مانو. اگر اللہ کی بات لوگ نہیں مان رہے تو وہ آسمان پہ تو بڑا ہے, زمین پہ بڑا نہیں ہے. تو رسولوں کا ایک کام یہ ہے کہ اپنے رب کو بڑا کریں, یعنی یہ کہ اس کے بول کو بالا کر دیں, یعنی یہ کہ اس کے کلمے کو سربلند کر دیں, لتکون کلمۃ اللہ ہی العلیا, یعنی اس کے قانون کو نافذ کر دیں, بالفاظ دیگر دین کو قائم کر دیں, اقامت دین کر دیں, اظہار و دین الحق کے علی دین کلے ہی کر دیں. جب تک یہ نہیں ہوتا تو رب تو بڑا نہیں ہے. یہ سارا تصور ذہن میں ہو تو وہ الفاظ و معنی میں تفاوت نہیں, لیکن ملا کی اذاں اور ہے, مجاہد کی اذاں اور, اس کے معنی سمجھ تب آئیں گے جب یہ سارا تصور کلیئر ہو. پرواز ہے دونوں کی اسی ایک فضا میں, کرگس کا جہاں اور ہے, شاہین کا جہاں اور, الفاظ و معنی میں تفاوت نہیں لیکن ملا کی اذاں اور ہے, مجاہد کی اذاں اور. تو جو قرآن کو سمجھے گا, جسے یہ بات سمجھ آئے گی, جب وہ اللہ اکبر کہے گا تو وہ کہے گا میں فرعون کو بڑا نہیں مانتا, اللہ کو بڑا مانتا ہوں, میں بچہ جمہوریہ کو بڑا نہیں مانتا, اللہ کو بڑا مانتا ہوں. اور جو جس کو یہ سمجھ نہیں ہے تو وہ بے شک اس نے داڑھی نہ رکھی ہو, کسی مدرسے میں نہ پڑھا ہو, ٹنڈ منڈ ہو, وہ ہے ملا. ہمارے وہ جو صدر صاحب تھے پرویز مشرف صاحب, وہ اپنی جو دینی خدمات بیان کیا کرتے تھے ان میں ایک یہ بھی تھی کہ میں نے کعبے کی چھت پر چڑھ کے اذان دیے. کس نتھو خیرے کو, ایرے گہرے نتھو خیرے کو کعبے کی چھت پر چڑھ کے اذان دینے کا موقع ملے گا؟ پرویز مشرف کو ملا ہے, کتنا بڑا مقام ہے, خاندانی سید ہے, کوئی مقابلہ کر سکتا ہے اس کے زور بازو کا؟ لیکن اقبال کی نظر سے دیکھیں تو نیرا ملا ہے, کیونکہ اس کی اللہ اکبر سے نہ شاہ سلیمان پریشان ہوتا ہے نہ بش پریشان ہوتا ہے. موسیٰ علیہ السلام جب اللہ اکبر کہتا ہے تو فرعون کے اوانوں میں لرزہ تاری ہو جاتے ہیں, اور ہمارا کمانڈو جنرل اللہ اکبر کعبے کی چھت پہ چڑھ کے کہتے ہیں, نہ کوئی مصر میں حرکت پیدا ہوتی ہے, نہ سعودی عرب کو تکلیف ہوتی ہے, نہ امریکہ کو ہوتی ہے, کوئی سارا نہ اسرائیل کو ہوتی ہے. تو کوئی کس کی اذان, ملا کی اذان ہے.
اس کمانڈو کی اذان بھی ملا کی اذان ہے. تو حکم یہ ہے کہ وہ رب کا فکبر, اپنے رب کو بڑا کرو. اب یہ وہ چیز ہے جو آسان نہیں ہے, یہ پورے زمانے سے ٹکر لینے کا کام ہے. چومی گویم مسلمانم بلرزم کے دانم مشکلات لا الارہ. اگر کہیں کسی جنگل میں چلا کاٹنا ہوتا تو بہت آسان تھا, اگر کہیں غار میں بیٹھ کے ساری عمر وظیفہ پڑھنا ہوتا تو اس کی نسبت آسان تھا, اگر گھر میں کمبل ڈال کے بیٹھا رہنا تصور جانا کیے رہتا تو وہ آسان تھا, اس میں تو لذت بھی تھی. اب یہ جانا کیا کہہ رہی ہے کہ تم نے جا کے تو ساری دنیا کو میری خاطر جو ہے وہ اس سے جو ہے ٹکر لینی ہے, یہ تو بہت مشکل کام. یہ اصل میں ایسی چیز ہے, ہم اپنے ذات میں بھی اس کو ایکسپیرینس کر سکتے ہیں. اسی جانا کو لے کے آئیں, آدمی کی خواہش ہونا, تصور کرنا, بیٹھے رہنا, تصور جانا کیے, اچھی بات ہے, شادی ہو گئی اور بھی اچھی بات ہے, جانا بہت قریب آ گئی, وصل ہو گیا. لیکن یہ کہ اس کے بعد آپ جانا کے پاس بیٹھ تو نہیں سکتے, آپ کو جا کے کام کرنا ہے تب جانا راضی ہوگی, اور کام کرنے کے لیے جانا سے دور جانا پڑتا ہے. خوش نصیبی اپنے شہر میں مل جائے, نہیں تو لوگ تو سعودی عرب بھی چلے جاتے ہیں, جا بھی رہے ہوتے ہیں اور رو بھی رہے ہوتے ہیں, جا بھی رہے ہوتے ہیں اور خوش بھی ہوتے ہیں کہ چلیں چار پیسے کمائیں گے, لیکن رو بھی رہے ہوتے ہیں. دین بھی اس سے کوئی مختلف شے نہیں ہے. آپ کو اللہ سے محبت ہے, آپ ساری دنیا سے کٹ کے اللہ سے لو لگانا چاہتے ہو, اللہ کہتا ہے نہیں جاؤ لوگوں کو سمجھاؤ, تو یہ اللہ سے ہٹ کر لوگوں کی طرف جانا اتنا ہی مشکل ہے جتنا کسی عاشق کے جانا کو پاکستان سے سعودی عرب جانا مشکل ہے. لیکن یہ سوچو وہ جو جا رہا ہے وہ اسی کے لیے جا رہا ہے, اسی کی خوشی کے لیے جا رہا ہے, اسی کی زندگی بہتر کرنے کے لیے جا رہا ہے, اسی کا لیونگ سٹینڈرڈ بہتر کرنے کے لیے جا رہا ہے. تو اللہ بھی کہتے ہیں کہ میرے تصور سے نکل کے جو مخلوق کو جا کے سمجھا رہے ہو میری ہی خاطر کر رہے ہوں گے, میں اس سے راضی ہوں گا, میں اس سے خوش ہوں گا, میں اس سے تم سے جو ہے وہ پھر راضی ہو جاؤں گا, چلو کرو جاؤ. تم پہ گراں گزرے گا کوئی بات نہیں, اس کی کسر آ کے رات کو پوری کر لینا, قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ, لیکن دن کو تم نے جا کے یہ کام کرنا ہے. یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر. اچھا صرف تبلیغ ہی کرنی ہوتی تو بڑا آسان کام تھا, یہ تو ایسا ہی ہے نا جو کاشتکار گیا اس نے جا کے بیج بکھیرا اور اس کے بعد بارش ہوئی فصل ہوتی رہی, اسے کوئی غرض نہیں ہے اس سے. لیکن جس نے فصل بھی حاصل کرنی ہے تو اس نے پھر اس کے بعد نگہداشت بھی کرنی ہے, پروان بھی چڑھانا ہے. وہ جو آیا تھا نا سورہ فتح کے آخر میں, وَمَثَلُهُمْ فِي الْإِنْجِيلِ كَزَرْعٍ أَخْرَجَ شَطْأَهُ فَآزَرَهُ فَاسْتَغْلَظَ فَاسْتَوَىٰ عَلَىٰ سُوقِهِ يُعْجِبُ الزُّرَّاعَ. جب تک فصل لہلانے نہ لگے کاشتکار اس پہ محنت جاری رکھتا ہے, اس کی حفاظت کرتا ہے, اسے پالتا پوستا ہے, نگہداشت کرتا ہے, پروان چڑھاتا ہے. تو اس تبلیغ کے نتیجے میں جو آئیں انہیں بنیادیں مرسوس بنانا ہے, انہیں جماعت میں جو ہے وہ لے کے آنا ہے, اور اب ایک ایک کی جو ہے وہ پرورش کرنی ہے, پروان اسے اس کے جو جس پوٹینشیل پہ وہ ہے وہ ایکسپلائٹ کر کے اس کو اس جگہ تک پہنچانا ہے جہاں تک وہ جا سکتا ہے, اس کی صلاحیتوں کو پالش کرنا ہے, انہیں بنیادیں مرسوس بنانا ہے, پھر باطل سے ٹکرانا ہے, تب کہیں جا کے اللہ بڑا ہوگا اور باطل نیچا ہوگا. وہ رب کا فکبر اتنا مشکل کام ہے. تو انا سنلکی علیہ کا قولن ثقیلا, بڑا بھاری بوجھ ہے جو ہے نبی ہم نے آپ پر ڈالا ہے. تو اس کا ذریعہ یہ کہ اب آپ اٹھیے, خبردار کیجئے, اور خبردار جو ہوتے جائیں انہیں جوڑیے, جماعت بنائیے, پھر انہیں باطل سے ٹکرائیے تاکہ رب بڑا ہو جائے. اللہ کا دین غالب ہوگا تو رب بڑا ہوگا, وگرنہ یہاں تو ابو جہل بڑا بن کے بیٹھا ہوا ہے. وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ, اور اپنے کپڑے پاک رکھیے, اپنے آپ کو ظاہری آلائشوں سے بھی بچا کے رکھیے. اور اس میں ایک معنی یہ بھی کیا گیا ہے کہ کپڑے یعنی انسان کا جو ظاہری اخلاق ہے وہ بھی اچھا ہو, یعنی تمام جو اخلاقی کمزوریاں ہیں ان کو بھی جو دور کیجیے. ورجز فاجر, اور گندگی سے دور رہیے, یعنی اگر کپڑے پاک رکھنے ہیں تو گندگی سے بچا کے رکھنے ہوں گے, اور باطنی پاکی اگر چاہیے تو شرک سے اور غیر اللہ کے جو ہے وہ توقعات اور امیدوں سے اپنے آپ کو بلند رکھیے. ولا تمنن تستکثر, اور ایسا احسان نہ کیجیے کہ جس کا بدلہ بہت چاہیں. یعنی اس کا معنی سادہ یہ ہوگا کہ اگر کسی پہ احسان کیا تو آدمی چاہتا ہے کہ مجھے اس کا جواب بھی اچھا ملے اس کی طرف سے, نیکی کا بدلہ نیکی کی صورت میں ہو. آپ احسان کر کے بس وہ بھول جائیں, نیکی کر دریا میں ڈال, ایک معنی یہ ہے. ایک معنی اور بھی کیا گیا, امین حسن اسلائی نے جو اس کا ترجمہ کیا ہے وہ یہ ہے کہ آپ
اپنی محنت میں کوئی وقفہ نہ لائیے, یعنی کانسٹنٹلی کام کیجیے. ولا تمنن, یہ جیسے آتا ہے نا غیر و ممنون, وہ جو ان کو بدلہ ملے گا اس میں کوئی وقفہ نہیں آئے گا. تو آپ یہ سوچ کر کہ میں نے بہت محنت کر لی, کثرت سے محنت کر لی, بڑا کام کر لیا, اور اب جو جی میری کام ختم ہو گیا, اس کو میں کوئی روک لے آنا, اس میں کوئی وقفہ لے آنا, یہ نہ کیجئے, بلکہ تسلسل سے مسلسل جد و جہد جاری رکھیے. والے رب کا فصبر, اور اپنے رب کے لیے صبر کیجئے. فائزہ نقرف, یہ وہ پہلی سات آیات ہیں کہ جو اس میں جو ہے اس سورہ مبارکہ کی نازل ہوئیں, پھر وہ جو اب آگے آ رہی ہیں یہ بعد میں نازل ہوئی ہیں, لیکن ان میں سے یہ جو تین آیتیں ہیں یہ ایک علیحدہ مضمون بیان کر رہی ہیں اور پھر ایک اور مضمون ہے. فائزہ نقرف الناقور, جب وہ کھوکھری شے جو ہے جب بجائی جائے گی, یعنی جب وہ سور میں پھونکا جائے گا. فذالک یومئذ یوم عسیر, تو یہ وہ دن ہے کہ جو آسان نہیں ہے. غیر و یوم عسیر, بڑا مشکل دن ہوگا. علی الکافرین غیر و یسیر, کافروں کے لیے یہ آسان نہیں ہوگا. ذرنی و من خلقت وحیدہ, اب آیا تیسرا مضمون اس سورہ مبارکہ کا, اور یہ مضمون جو ہے وہ سورہ نجم میں بھی کسی نہ کسی درجے میں آ گیا تھا. تقریباً سارے جو مفسرین ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ ولید بن مغیرہ کے بارے میں یہ آیات نازل ہوئی ہیں. پس منظر اس کا یہ ہے کہ یہ ولید بن مغیرہ بڑا خوشحال آدمی تھا, اس کے مکے میں بھی جائیداد تھی اور طائف میں بھی جائیداد تھی, بیٹے تھے اللہ نے دیے ہوئے, بڑے کڑیل جوان بیٹے. خالد بن ولید بھی اسی کے بیٹوں میں سے ہیں, اور خود بڑا جہاندیدہ آدمی, بہت سمجھدار آدمی, ذہین فتین آدمی, اور ایسا آدمی جس سے لوگ جا کے مشورے لیں, بات چیت کریں. تو قریش کا ایک مسئلہ رہا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقابلہ کرنے کے حوالے سے, اور وہ مسئلہ یہ تھا کہ ہمیشہ وہ کوئی کہتا یہ جادو ہے, کوئی کہتا یہ شاعری ہے, کوئی کہتا یہ کہانت ہے. تو انہوں نے آپس میں ہی ایک دفعہ مشورہ کیا کہ یہ تو ہم جو کچھ کہتے ہیں اپنی بات کو خود ہی کاٹ دیتے ہیں, ہم کوئی متفقہ لائے عمل بنائیں اور سب مل کر وہی بات کہیں. اب انہوں نے کہا کہ کیا بات کرتے ہیں, تو مشورہ یہ ہوا کہ ولید بن مغیرہ سے چل کے مشورہ کرتے ہیں, وہ کیا کہتا ہے کہ کیا کریں. جب ولید بن مغیرہ کے پاس آئے تو اس نے کہا جی اس طرح تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا, تو میں جا کے حضور سے ملاقات کر کے واپس آ کے ہی کچھ کہہ سکتا ہوں. اور یہ وہ ولید بن مغیرہ بہت حد تک, چونکہ اب جو اللہ نے جو اسے سوجھ بوجھ دی تھی, جو سمجھ تھی, یہ سمجھ گیا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ رسول ہیں, بات اس کی سمجھ میں آ گئی. البتہ دوسری طرف جو اس کی حیثیت تھی اس سٹیٹس کو میں, جس جگہ پہ یہ پلیس تھا, وہ چودراہٹ چھوڑنا اس کے لیے ممکن نہیں تھا, وہ پاؤں کی بیڑی بنی ہوئی تھی. خواہش اس کی یہ تھی کہ یہ جو بھی فرکشن یہاں پہ پیدا ہو گئی ہے یہ کچھ گیو اینڈ ٹیک کر کے سیٹل ہو جائے ایشو. بہت ہی بزرگانہ سوچ کہ کچھ باتیں حضور سے منوا لی جائیں, کچھ باتیں قریش سے منوا لی جائیں, تو یہ ایشو سیٹل کر لیا جائے تاکہ ہمارا نظام جو ہے نا وہ انٹیکٹ رہے اور معاملہ اسی طرح چلتا رہے, یہ توڑ پھوڑ زیادہ نہ. تو یہ حضور کو بھی سمجھاتا تھا کہ دیکھیے اپنے قوم کا خیال رکھنا چاہیے, آپ جو کام لے کے چل رہے ہیں اس سے پولرائزیشن ہو رہی ہے اور ہماری قومی طاقت جو ہے اس میں ضعف پیدا ہو رہا ہے, تو قریش کا جو ہے نا وہ جو ایک ہوا ہے وہ اکھڑ جائے گی اور ہمیں لوگ تنگ کرنا شروع کر دیں گے. ہماری جمعیت جب تک مضبوط نہیں ہوگی, ہم میں اتحاد نہیں ہوگا, ہم سب ایک پیج پر نہیں ہوں گے, تو کیسے لوگوں کا مقابلہ کریں گے. تو کچھ نہ کچھ آپ ذرا اس میں کمی کر لیجئے, کچھ آپ اپنے اندر جو ہے وہ نرمی برتیے. تو معلوم ہوتا ہے کہ وہ جو قرآن مجید میں ہم نے سورہ یونس سے لے کے سورہ بنی اسرائیل تک ایک مضمون جو آیا تھا, اعتب قرآن غیر حاضہ و بدل ہوں اور لولان سبتنا کا لقت کتنا ترکن و الہم شیئن کلیلہ, تو اس کے پیچھے اسی کی دانشوری تھی ساری کی ساری. تو یہ کچھ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کے کہتا, دوسری طرف قریش کو بھی کچھ نہ کچھ سمجھانے کی کوشش کرتا ہے. اب جب یہ حضور کے پاس آیا اور اس نے کلام سنا, کوئی بات چیت بھی کی, جب واپس گیا ہے تو اس کا رنگ بدلا ہوا تھا اور گہری سوچ میں ڈوبا ہوا تھا. تو اسے دیکھتے ہی قریش کے جو بڑے تھے انہیں خطرہ پیدا ہو گیا کہ لگتا ہے یہ بھی گیا. تو انہوں نے سرچنگ کوسچن پہلا یہ کیا کہ شاعر کہیں, تو اس نے اسی سوچ میں جس میں وہ تھا اس نے کہا نہیں, شعر میں جانتا ہوں کیا چیز ہے, میں خود بھی شعر کہتا ہوں, یہ قرآن مجید شاعری نہیں. انہوں نے کہا اچھا. اب انہوں نے آنکھوں ہی آنکھوں میں ایک دوسرے کو دیکھا ہوگا, پھر ایک اور سوال کیا, انہوں نے کہا کہانت کہیں. اس نے کہا نہیں, کاہن لوگ بھی ان کو بھی میں جانتا ہوں, میری ان سے دوستیاں ہیں, ان کی کوئی بات سیدھی نہیں ہوتی, وہ تو زومانی باتیں کرتے ہیں, یہ تو بہت دو ٹوک بات ہے, بہت کلیئر بات ہے.
یہ کہانت نہیں ہے. اب اس کی آنکھ کھلی جب اس نے دیکھا پورے محفل کا رنگ کہ وہ تو سارے جو ہیں ان کے چہروں پہ ہوائیاں اڑ رہی ہیں, تو یہ سنبھل گیا. وہ اس ٹرانس سے نکل آیا جس میں تھا, اور اب اس نے وہ ساری ایک نقشہ بنایا, ایک شکل بنائی جیسے بہت علامہ اقبال کا پتر ہو, اور پھر جا کے آخر میں جو اس نے اپنا ایک حل پیش کیا. یہ جو ہے اللہ تعالیٰ نے وہ ساری تصویر کشی کر دی کہ اس نے وہ کیسے کیا. تو اس اعتبار سے یہ مقام بڑا اہم ہے. فرمایا ذرنی و من خلق تو وحیدہ. اچھا یہ کیا ہوتا ہے, دیکھیں حضور کو کیوں تسلی دی گئی کہ آپ ایک معاشرے میں کام کر رہے ہیں, چٹیل میدان میں کوئی سننے کے لیے تیار نہیں ہے. وہاں امید لگی تھی ایک بہت ہی ذمہ دار آدمی, بہت ہی مؤثر آدمی, انفلوئنشیل آدمی کے بارے میں کہ یہ اب قریب, اور وہ بھی آخری وقت میں. قسمت کی خوبی دیکھیے, ٹوٹی کہاں کمر, دو چار ہاتھ جب لبے پاؤں رہ گیا تو کتنا دکھ ہوگا, کتنا افسوس ہوگا. وہ جو امید تھی اس کے ٹوٹنے سے کتنا رنج ہوگا. اس لیے حضور کو تسلی دی اللہ نے, ذرنی چھوڑ دو مجھے, ومن خلق تو وحیدہ, اور اسے کہ جس نے میں جسے میں نے اکیلا پیدا کیا تھا. یہ ماں باپ کا اکیلا بیٹا تھا, اور یہ کہ ویسے بھی جب کوئی پیدا ہوتا ہے تو کیا سونے کا چمن لے کے تو تھوڑے ہی پیدا ہوتے ہیں, کم ہی ہوتے ہیں. باقی تو وہ جسے ہمارے ہاں کہتے ہیں سیلف میڈ, تو یہ بھی اسی طرح کا آدمی تھا. وجعلت له مالا ممدودا, اور میں نے اسے پھیلا کر مال دیا تھا. اس کی دولت جو ہے مکے سے طائف تک بکھری ہوئی ہے, مال و اسباب. وبنین شہودا, بیٹے ہیں موجود. یہ بھی اللہ نے ایک نعمت کے طور پر گنوایا کہ جو آسودہ حال لوگ ہوتے ہیں ان کے بیٹے ان کے ساتھ رہتے ہیں, کہ چونکہ ضرورت ساری پوری کر رہے ہوتے ہیں, اور اس کے لیے ضروری نہیں ہوتا کہ بیٹوں کو جرمنی جانا پڑے یا جاپان جانا پڑے کمائی کرنے کے لیے, وہ گھر میں موجود رہتے ہیں. تو اصل بیٹا تو وہی ہوتا ہے جو گھر میں موجود ہو, کہ وہ ضرورت کے وقت کام آئے. جو امریکہ گیا ہوا ہو وہ تو ڈالر ہوتا ہے, اس کا نام آپ ڈالر رکھیں, برطانیہ والے کا نام پونڈ رکھیں, کیونکہ ملاقات آپ کی یا ڈالروں سے ہوتی ہے یا پونڈوں سے ہوتی ہے, بیٹے یا پوتوں سے تو نہیں ہوتی. تو وہ بنین شہودا, اس کے بیٹے ہیں موجود رہنے والے سامنے. وہ مہت لہ تمہیدا, اور میں نے اس کے لیے میدان ہموار کیا خوب, یعنی دنیا میں پھلنے پھولنے کے لیے میدان ہموار کر دیا, یا جسے ہمارے محاورے میں کہہ سکتے ہیں کہ وہ مٹی کو ہاتھ لگاتا ہے تو سونا بن جاتا ہے, اس لیے کہ وہ ساری چیز جو ہے وہ ہموار ہوئی ہوئی ہے اس کے لیے. ثم یطمع و نزید, پھر وہ لالچ رکھتا ہے کہ اسے مزید ملے. ایک اس سے مراد یہ بھی ہو سکتی ہے, بہت آسانی سے سمجھ میں آنے والی مراد, کہ دنیا میں جو لوگ دنیا میں خوبے ہوتے ہیں وہ کبھی بھی پوری نہیں ہوتی. آپ کو جتنی بھی دولت مل جائے اتنی مزید کی خواہش پیدا ہو جاتی ہے, اتنی اور امنگیں جو ہے وہ انگڑائی لے کے کھڑی ہو جاتی ہیں. تو ایک معنی تو یہ ہے کہ وہ اور بھی چاہتا ہے کہ اسے دولت ملے. ایک معنی یہ بھی ہے, جیسے سورۃ النجم میں جو چیز آئی تھی اس کو سامنے رکھ کے دیکھیں, کہ اس کا خیال یہ ہے کہ چونکہ یہ سب مجھے اللہ نے دیا ہے, آخرت میں بھی اللہ مجھے اسی طرح دے گا, جنت بھی میری. ثم یطمع و نزید, اب وہ تمع رکھتا ہے کہ اسے مزید ملے. کلا, نہیں, یہ اس کا خیال بالکل غلط ہے. یہ دنیا میں دیا تھا امتحان کے لیے, آخرت میں ملتا ہے انعام کے طور پر, اور وہ اس کو اس لیے نہیں مل سکتا کہ انہ کان لآیاتنا عنیدا, بے شک وہ ہماری آیات کا دشمن تھا. سأرهقه صعودا, اب یہ کہ اسے نعمت کیا دینی ہے ہم نے, مزید کیا دینا ہے, میں اسے چڑھاؤں گا ایک چڑھائی, وہ چڑھائی چڑھنے کے عذاب میں مبتلا کیا جائے گا, کہ وہ چڑھتا رہے گا چڑھتا رہے گا, پہاڑ کی چوٹی پہ پہنچے گا پھر گرا دیا جائے گا, پھر چڑھتا جائے گا پھر گرا دیا جائے گا. سأرهقه صعودا انہ فکر وقدر, اب وہ نقشہ کھینچا گیا جو اس نے وہ ڈرامہ کیا تھا وہاں پہ, اس نے فکر کیا اور اس نے ایک اندازہ ٹھہرایا. فقتل کیف قدر, سو وہ مارا جائے اس نے کیا اندازہ ٹھہرایا. ثم قتل کیف قدر, پھر مارا جائے اس نے کیا اندازہ ٹھہرایا. ثم نظر, اس نے نگاہ دوڑائی. اب وہ بیٹھے ہوئے ہیں لوگ, اور ان کے سامنے وہ اس نے مفکر کا ایک جو ہے نا وہ دانشور ہونے کا ایک ڈرامہ جو کرنا ہے, ایکٹ کرنا ہے, اور وہ اپنا رول پلے کر رہا ہے. ثم نظر, پھر اس نے آنکھیں جو ہے وہ کہیں ٹکا لیں ایک طرف, کہ بہت گہری سوچ میں ڈوب گیا ہے. ثم عبس, پھر اس نے تیوری چڑھائی. وہ بصر, اور منہ تھپ تھپایا. پہلے یہ نہیں ہے کہ جو بیل لے کے آیا ماتھے پہ لگے اس سے کہ جی بہت گہری سوچ میں چلے گئے ہیں صاحب, اور پھر اس کے بعد اس نے جو ہے وہ منہ تھپ تھپایا, یعنی کچھ سمجھ آ گئی ہے اب انہیں, جس مسئلے میں گم ہوئے ہوئے تھے تو اس مسئلے کی کوئی بھنک لگ گئی ہے ہلکی. ثم ادبر, پھر اس نے پیٹھ موڑ لی.
واستکبر اور اس نے غرور کیا گھمنڈ کیا فقال ان ھذا الا سحر یوسر اس نے کہا کوئی بات نہیں ہے یہ شاعری تو نہیں ہے یہ کہانت تو نہیں ہے مگر میں یہ تو نہیں کہتا کہ یہ کوئی اللہ کی طرف سے کلام اترا ہے اصل بات یہ ہے کہ یہ جادو ہے جو پہلے سے چلا آتا ہے یہ اس طرح کے جادو جو ہے وہ بابل میں بھی تھے اس طرح کا جادو جو ہے یروشلم میں بھی تھا تو اب وہی جادو مکے میں بھی آ گیا ہے ان ھذا الا سحر یہ نہیں ہے مگر ایک جادو ہے یوسر جو چلا آتا ہے قدیم سے ان ھذا الا قول البشر یہ قرآن نہیں ہے یہ کلام الہی نہیں ہے یہ بشری کا کلام ہے سَأُصْلِيهِ سَقَر اب وہ سارا اس کا جو بھی وہ تفسیر لفظی پیش کرنے کے بعد تصویر لفظی پیش کرنے کے بعد اب اللہ تعالیٰ کا غضب ظاہر ہو رہا ہے کہ جب آدمی کو سمجھ آ جاتی ہے اور اس کے بعد وہ نہیں مانتا تو اللہ کی نگاہ میں اس کی حیثیت کیا ہوتی ہے سَأُصْلِيهِ سَقَر میں اس کو آگ میں ڈالوں گا وَمَا أَدْرَاكَ مَا سَقَر اور تمہیں کیا معلوم وہ آگ کیا ہے لا تُبْقِي وَلَا تَذَر نہ وہ باقی چھوڑے اور نہ ہی وہ باقی رکھے نہ وہ چھوڑے یعنی وہ آدمی کو نہ مرے میں شامل کر سکتے ہو نہ زندے میں لواحت للبشر آدمیوں کو جلا دینے والی ہے علیہا تسعۃ عشر اس پر 19 فرشتے مقرر ہیں اب یہاں تک آپ دیکھیں تو انداز جو ہے بالکل ایک جیسا ہے چھوٹی چھوٹی آیتیں ہیں اور اس کا جو ردم ہے بہت تیز ہے اگلی آیت جو ہے وہ بالکل اس سے مختلف ہے جیسے سورہ مزمل میں ہم نے ایک آیت دیکھی کہ وہ پہلی آیات سے بالکل الگ تھلگ آیت معلوم ہوتی ہے یہ آیت بھی بہت بعد میں اتری ہے اور اس کے اترنے کا سبب یہ ہے کہ جب آخر میں یہ کہا گیا نا علیہا تسعۃ عشر اس پر 19 فرشتے ہیں تو مشرکین نے اس کا مذاق بنا لیا کوئی کہتا جی بس 19 ہیں ہم ہزاروں ہیں تو 19 ہمارا کیا بگاڑ لیں گے 19 سپاہیوں سے ہم قابو ہوں گے ہمیں تو قابو کرنے کے لیے ہزاروں سپاہی درکار ہیں اور اس پر صرف 19 کسی نے کہا ابو جہل نے کہا جی کہ 10-10 ہم مل کے تو ایک ایک کو قابو کر لیں گے جس محفل میں اس نے یہ بات کہی وہاں کوئی بہت بڑا پہلوان بھی بیٹھا ہوا تھا اس نے کہا جی رہنے دیجئے 17 کو میں سنبھال لوں گا باقی 2 کو تم دیکھ لینا اب یہ سب وہ مذاق اڑانے کے لیے اور جو اس کا جو ہے نا آیات قرآنیہ کو جو ہے مذاق بنانے کے لیے کر رہے تھے اس کا پھر جواب دیا فرمایا وما جعلنا اصحاب النار الا ملائکہ ہم نے وہ آگ والے نہیں رکھے ہوئے وہ جو 19 پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ 19 ہی نہیں ہیں 19 شعبہ جات ہیں ہر شعبے میں یہ بڑے بڑے افسر ہیں 19 ان کے ماتحت کتنے ہوں گے وہ ایک علیحدہ بات ہے لیکن جو دوسری بات سمجھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ وہ فرشتے ہیں ہم نے آگ پر معین نہیں کیے مگر وہ فرشتے ہیں اور ایک فرشتے کی طاقت کا کیا عالم ہے وہ ایک فرشتے نے ایک بازو پر پوری قوم لوط کی بستی اٹھا کے پٹک دی تھی تو علیہا تسعۃ عشر وما جعلنا اصحاب النار الا ملائکہ نمبر ایک نمبر دو وما جعلنا عدتہم الا فتنۃ للذین کفروا اور ہم نے وہ عدت وہ گنتی نہیں بتائی مگر یہ کہ وہ کافروں کے لیے فتنہ بن گئی اب یہ نوٹ کیجئے جو ہم نے سورہ حج میں پڑھا تھا کہ جب اللہ تعالیٰ کے نبی کوئی اللہ کا پیغام پڑھ کر سناتے ہیں تو شیطان اس میں اپنی بات شامل کر دیتا ہے اور جب شیطان اس میں وہ بات شامل کر دیتا ہے تو وہ کافروں کے لیے فتنہ بن جاتی ہے جن کے دلوں میں روگ ہوتا ہے ان کے لیے فتنہ بن جاتی ہے تو وہ فتنہ یہ نہیں ہوتا کہ اللہ کے الفاظ تبدیل ہو جاتے ہیں نبی نے کہا کچھ ہو اور یہ کہ الفاظ بدل کے کچھ سے کچھ ہو گئے ہوں ایسا نہیں ہوتا لوگوں کے ذہنوں میں ان کا معنی غلط بیٹھ جاتا نبی نے جو کہا وہی لوگوں نے سنا لیکن لوگوں نے اس کے جو معنی سمجھے وہ نہیں تھے جو نبی کے کہنے کا مقصد تھا تو ہم نے اسے نہیں بنایا مگر کافروں کے لیے فتنہ بنا دیا لِيَسْتَيْقِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ تاکہ یقین کر لیں وہ لوگ جنہیں کتاب دی گئی ہے یہ ایک حدیث بھی ہے کہ جس میں بتایا گیا ہے کہ تورات میں بھی جہنم کے فرشتوں کے 19 کے عدد کا ذکر موجود ہے تو گویا اہل کتاب کے لیے ایک اضافی دلیل بن جائے گی کہ قرآن کی سورس بھی وہی ہے جو تورات کی سورس ہے وَيَزْدَادَ الَّذِينَ آمَنُوا ایمَانًا اور اس سے ایمان والوں کے ایمان میں اور اضافہ ہو جائے کہ جب تورات والے بھی اس بات کی تصدیق کریں گے تو ایمان والوں کے دلوں میں جو یقین کی کیفیت اور گہری ہو جائے گی وَلَا يَرْتَابَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ وَالْمُؤْمِنُونَ تاکہ شک میں نہ رہیں وہ لوگ جنہیں کتاب دی گئی اور ایمان والے وَلَيَقُولَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ
اور تاکہ وہ لوگ کہیں جن کے دلوں میں مرض ہے, جسے وہاں پہ کہا گیا تھا کہ وہ لوگ جو فتنہ پرور ہیں, جن کے دلوں میں دنیا کی زندگی کی محبت جو ہے وہ راسخ ہو گئی ہے, ان کے دل مائل ہو جائیں ان لوگوں کے زخرف القول غرور کی طرف, لہٰذا ان کی ان چکنی چپڑی باتوں میں آ جائیں ان لوگوں کے دل جن کے دلوں میں مرض ہے, والکافرون, اور کافر بھی یہ کہیں ماذا اراد اللہ بہذا مسئلہ, یہ مثال بیان کرنے سے اللہ کا مطلب کیا ہے. کذالک یضل اللہ من یشاء و یہدی من یشاء, اس طرح اللہ گمراہ کرتا ہے جس کو چاہتا ہے اور جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے. جو آیا تھا سورہ بقرہ میں یضل بہ کثیرا و یہدی بہ کثیرا, وہاں ایک پہلو بیان کیا تھا کہ کن کو گمراہ کرتا ہے, ان کو گمراہ کرتا ہے کہ جو اللہ کی آیت کو توڑ دیتے ہیں, ان کو گمراہ کرتا ہے کہ جو جن کو اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا ہے اسے توڑتے ہیں, اور ان کو گمراہ کرتا ہے جو زمین میں فساد مچاتے ہیں. کیسے کرتا ہے وہ یہاں پہ بیان کیا کہ اللہ تعالیٰ یوں کرتا ہے کہ جو بات کہتا ہے اس کو لوگوں کے لیے فتنہ بنا دیتا ہے اور وہ اسے گمراہ ہوتے ہیں, وہ اس کے وہ معنی لے لیتے ہیں کہ جو مطلوب نہیں ہوتے, مقصود نہیں ہوتے. آج کل یہ کام ہمارے دانشور حضرات کر رہے ہیں کاؤنٹر نیریٹو والے. وما یعلم جنود ربک الا ہو, اور تیرے رب کے لشکروں کو نہیں جانتا کوئی مگر وہی, ان کی کیا طاقت ہے, ان کا کیا پوٹینشیل ہے, کتنی قوت ہے, تیرے رب کے سوا اس سے کوئی واقف نہیں. وما ہی الا ذکرا للبشر, اور یہ تو انسان کو سمجھانے کے واسطے ہے تاکہ اس کو نصیحت ہو جائے, اس کو کچھ وارننگ مل جائے. کلا والقمر, اب یہ جو اللہ نے قسمیں کھائی ہیں تین آیات میں, یہ حضور کا جو مشن ہے, خاص طور پہ جو پہلی آیات تھی یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر, اس کے ساتھ بڑا گہرا ربط و تعلق ہے. پہلے ان کا ترجمہ کر لیتے ہیں. کلا نہیں, یعنی جو لوگوں نے سمجھا کہ یہ ساری محنت اکارت جائے گی, ایسا نہیں ہوگا. والقمر, قسم ہے چاند کی, واللیل اذا ادبر, اور رات کی جب وہ منہ موڑ لے پیٹ پھیرے, والصبح اذا اسفر, اور قسم ہے صبح کی جب وہ روشن ہو جائے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے آغاز سے پہلے 600 سال کا وقفہ وہ ہے جب دنیا میں کوئی نبی نہیں تھا. حضرت مسیح علیہ السلام آخری نبی ہیں, اور ان سے لے کے محمد الرسول اللہ تک 600 سال تاریخ انسانی پر ایسے گزرے ہیں جب کوئی نبی نہیں آیا. اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ وہ جو نبوت کی تعلیمات تھیں جو پہلے ہی چاند کی طرح رہ گئی تھیں, جیسے رات کو چاند کی روشنی ہوتی ہے نا ہلکی پھلکی, اور سورج کی روشنی کی طرح تو نہیں ہوتی ہے, تو وہ بھی بالکل گہنا سی گئی تھی, ان میں بھی قطر و بوند ہو گئی تھی, ان کو بھی تحریف کی نظر کر دیا گیا تھا. تو دنیا اس اللہ کی ہدایت سے بالکل اندھیرے میں آ گئی تھی. واللیل اذ ادبر, جیسے رات چھائی ہوتی ہے تو رات گہری ہو گئی تھی, اب جب محمد الرسول اللہ کی بعثت ہو رہی ہے تو گویا رات تو اب منہ موڑ کے جا رہی ہے, اور صبح نور, صبح کی روشنی پو پھٹ رہی ہے, اور یہ درحقیقت خورشید رسالت محمدی طلوع ہو رہا ہے. سراج منیر اب وہ جو جلوہ افروز ہونے والا ہے, یہ پوری دنیا منور ہو جائے گی. یہ جہاں معمور ہوگا نغمہ توحید سے, تو پوری دنیا پر خورشید رسالت محمدی کا جو وہ روشنی ہے وہ اس سے یہ منور ہو جائے گی. رات ختم ہو جائے گی, تاریکیاں چھٹ جائیں گی, گمراہیاں منہ موڑ لیں گی, اور ہدایت وہ سامنے آ جائے گی. اس کو پہلی آیات کے ساتھ جوڑ کے دیکھیے تو کیا مطلب ہے, یہ سورج نصف النہار پہ کب پہنچے گا, جب دین غالب ہوگا پوری طرح, اس کی روشنی تو منعقص تب ہوگی جب دین غالب ہوگا. سورج بھی پوری طرح غالب کب ہوتا ہے, جب دوپہر کو بالکل اہم نصف النہار پہ آتا ہے تو وہ پوری طرح غالب ہو جاتا ہے. تو یہ محمد الرسول اللہ کا دین جب غالب ہوگا, جب رب بڑا ہو جائے گا, تو اس کی پوری روشنی سامنے آ جائے گی. لیکن یہ ہوگا درجہ بدرجہ, وہ جب ہم آگے چلیں گے تو سورہ انشقاق میں پھر اس کا ذکر آئے گا. انہا لاحد القبر, بے شک یہ ایک بہت بڑی خبر ہے, بہت بڑی خبر ہے, بہت بڑی. حضور کی بعثت بہت بڑی خبر ہے, اس لیے کہ اس کے بعد جو سب سے بڑی خبر ہے وہ قیامت ہے. باقی چھوٹی چھوٹی خبریں, یہ سورج کا مغرب سے نکلنا, یاجوج ماجوج کا نکلنا, دجال کا نکلنا, یہ چھوٹی خبریں ہیں اس کے مقابلے میں. محمد الرسول اللہ کی بعثت اور قیامت, یہ دو بڑی خبریں. نذیر للبشر, یہ لوگوں کے لیے, انسانوں کے لیے وارننگ کے طور پر ہے, خبردار کرنے کے لیے, متنبہ کرنے کے لیے. اب آئی ہے وہ آیت کہ جس میں ایک بہت بڑی ہمارے لیے اپیل ہے.
فرمایا لمن شاء منکم من یتقدم او یتأخر, جو کوئی تم میں سے چاہے کہ آگے بڑھے اور جو کوئی چاہے پیچھے رہے. محمد الرسول اللہ کا مشن تو یہ ہے, وہ اللہ کو بڑا کرنے کے لیے آئے ہیں, اور اللہ کو بڑا کرنے کا یہ مشن انہیں جو سونپا گیا ہے یہ گلوبل ہے, یہ صرف جزیرۃ العرب کے لیے نہیں ہے, یہ پوری دنیا کے لیے ہے. اور جب تک پوری دنیا پر اللہ کا دین غالب نہیں ہو جاتا, یہ مشنری محمد الرسول اللہ جو ہے تشنہ تکمیل رہے گا. اب اگر تم محمد کے نام لیوا ہو, آگے بڑھو, اس مشن کا علم اٹھاؤ, جو کوئی تم میں سے چاہے آگے بڑھے, جدوجہد کرے, محنت کرے, قربانی دے جیسے کہ محمد الرسول اللہ اور ان کے ساتھی دے رہے ہیں, اور جو چاہے پیچھے رہیں. اصل فیصلہ اس پر ہونا ہے کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوہ و قلم تیرے ہیں, اور دے تو بھی محمد کی صداقت کی گواہی. اس مشن کو اختیار کیے بغیر, اور یہ وہ بڑا اسوہ ہے جس کو اختیار کیے بغیر کامیابی اور ناکامی کا سارا دار و مدار اب اس پر ہے. آگے بڑھو, قبول کرو اس مشن کو, علم اٹھا لو, کامیاب ہو. چھوٹی بوٹی جو چیزیں ہیں اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے, درگزر کرنے والا ہے, اس سے منہ موڑ کر پھر کامیابی ہی خیال استو محال استو جنو. لمن شاء منکم من یتقدم او یتأخر, تو اس مشن کا تقاضا کیا ہے؟ جو بڑے بن کے بیٹھے ہوئے ہیں ان کو اتارو, اللہ کو بڑا کرو, ان کو اللہ کے نیچے کرو. جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ وہ نیریٹو ہے کہ جو انقلاب کی اپیل لے کے کھڑا ہے, یہ بغیر انقلاب کے تو نہیں ہو سکتا ہے. اور انقلاب لانا دنیا کے مشکل ترین کاموں میں سے, نسلیں بیت جاتی ہیں. یہ جو ہلکے پھلکے دنیا میں انقلاب آئے, فرانس کا انقلاب بڑا مشہور جس میں کروڑوں لوگوں نے جانیں دی, لیکن یہ بھی نسلیں لگی ہیں نا. والٹیئر اور روسو نے فکر دیا ہے, انقلاب کہیں ان کی زندگی میں تو نہیں آیا. مارکس نے فکر دیا ہے, جرمنی میں کا رہنے والا, برطانیہ سے کتاب چھپی, انقلاب جا کے روس میں آیا لینن کے ہاتھوں, جبکہ اس کی روح کو بھی نہیں پتا تھا کہ کتنی دور وہ جو ہے وہ کیا ہوا ہے. تو یہ بہت یعنی نسلن بادہ نسلین ہونے والا کام ہے, یہ کوئی ہلکا پھلکا کام کرنا بہت مشکل کام ہے. انا سنلکی علیک قولن ثقیلا, بہت بھاری بوجھ ہے جو حضور پہ ڈالا گیا ہے. تو اب جو حضور کے ساتھی ہیں انہیں یہ کام کرنا ہے. تو لمن شاء منکم من یتقدم او یتأخر کل نفس بما کسبت رہینا, ایک بات سمجھ لو, ہر جان رین رکھی ہوئی ہے کس میں, جو اس نے کمائی کی ہے. اگر یہ محنت کرو گے دین کے غلبے کی تو جنت میں پہنچ جاؤ گے آزاد ہو کر, نہیں تو جو کچھ تم نے کیا اسی میں پھنسے ہوئے ہو. جیسے کہ وہ ریشم کا کیڑا ہوتا ہے نا, اپنی ہی محنت میں گم ہو کے مر جاتا ہے. جو اس نے ریشم پیدا کی ہوتی ہے اسی کے اندر وہی اس کی قبر بن جاتی ہے. تم بھی رین رکھے ہوئے ہو اپنی کمائی میں, اسی میں پھنسے ہوئے ہو, اسے نکل نہیں سکتے. کل نفس بما کسبت رہینا الا اصحاب الیمین, سوائے ان کے جو دانی طرف والے. فاصحاب الیمین جو ہم نے فسلام اللہ کا من اصحاب الیمین, تو یہ جو دانی طرف ہیں وہ تو نہیں پھنسے ہوئے, وہ نکل, وہ آزاد ہیں. قد افلح المومنون, جنہوں نے اپنی حقیقت پا لی, جنہوں نے اپنی ذات کی تکمیل کر لی, جنہوں نے اپنے جوہر کو پہچانا, اور اس کے لیے انہوں نے افم یمشی مکبن علی وجہہ آدم من یمشی سویا علی صراط مستقیم, اپنے اس نصب العین کے لیے اپنی زندگی لگا دی, وہ تو آزاد ہو گئے. باقی سب پھنسے ہوئے ہیں اپنی جبلتوں میں, اپنی خواہشات میں, اپنی زمینی ضرورتوں میں, اسی میں گم ہیں اور پھنسے ہوئے ہیں, اور یہی زمینی ضرورتیں انہیں لے کے دوزخ میں چلے جائیں گے. ولکنہ اخلد الی الارض الا اصحاب الیمین فی جنات, وہ جنتوں میں ہوں گے. یتساءلون, ایک دوسرے سے پوچھتے ہوں گے, عن المجرمین, مجرم لوگوں کے بارے میں, ما سلککم فی سقر, تم کیوں دوزخ میں جا کے پڑ گئے ہو, کیا شے تمہیں دوزخ میں لے گئی. قالوا لم نکن من المصلین, وہ کہیں گے ہم نمازی نہیں تھے, یعنی ہم ایمان نہیں لائے. نماز اور ایمان قرآن مجید نے بعض جگہوں پہ بالکل ہم معنی استعمال کیے ہیں, مترادف کے طور پہ استعمال کیے ہیں. ہم ایمان نہیں لائے. وَلَمْ نَكُنْ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ, اور ہم مسکین کو کھانا نہیں کھلاتے تھے.
وَكُنَّا نَخُوزُ مَعَ الْخَائِزِينَ اور ہم گپے ہانکنے والوں کے ساتھ بس باتیں ہی مناتے رہتے تھے, فضول ٹائم ہمارے پاس بہت ہوتا تھا. یہ جو گلو بلبل کی شاعری ہے یہ سارا کیا ہے؟ گپے ہی ہانکنا ہے, اس پہ واہ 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 واہ, سارا فضول ٹائم واہ واہ میں گزر گیا. تو یہ بے مقصد کام, ان میں سے ایک سب سے جو بے مقصد کام لذت والا ہوتا ہے جو انٹلیکچوئل ہیڈونزم, وہ یہ ہے کہ بیٹھ کے گپے مارو, فلسفے بگارو, علمی مباحث کرو. وَكُنَّا نَخُوزُ مَعَ الْخَائِزِينَ وَكُنَّا نُكَذِّبُ بِيَوْمِ الدِّينِ اور بدلے کے دن کو ہم جھٹلاتے تھے. جھٹلانا ایک تو یہ ہے کہ اس کو بالکل رد کر دینا, کیسے زندہ کرے گا ہم جب چورا ہو جائیں گے, اور ایک یہ کہ اس خیال کو نزدیک آنے ہی نہ دینا, وہ خیال ہی ہماری لذت کو ختم کر دینے والا ہے. سنو, سوچو ہی نہیں, قریب آئے تو بھگا دو. وَكُنَّا نُكَذِّبُ بِيَوْمِ الدِّينِ حَتَّى أَتَانَا الْيَقِينِ, یہاں تک کہ موت آ گئی, یقینی بات سامنے آ گئی. فَمَا تَنفَعُهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ, اب ان کو سفارش کرنے والوں کی سفارش کام نہیں آتی. فَمَا لَهُمْ عَنِ التَّذْكِرَةِ مُعْرِضِينَ, تو انہیں کیا ہوا کہ وہ آج اس نصیحت سے منہ موڑتے ہیں. ہم سمجھا رہے ہیں, وہ دوزخ کی طرف جا رہے ہیں, گڑھے میں گرنے والے ہیں, تباہی کے گھاٹ اترنے والے ہیں, ہم انہیں پکار پکار کر بچانے کی بات کر رہے ہیں, وہ کان ہی نہیں دھرتے, نصیحت کی طرف مڑتے ہی نہیں. کَأَنَّهُمْ خُمُرٌ مُسْتَنْفِرَةٌ, بلکہ نصیحت کی بات کو سن کر ایسے بدک کر بھاگتے ہیں, فرت من قسورہ, جیسے کہ شیر سے گدھے بدک کے بھاگ رہے ہوں. بل یرید کل امرئ منہم ان یؤتى صحفا منشرا, بلکہ اصل بات یہ بھی ہے, ان میں سے ہر شخص یہ خواہش رکھتا ہے کہ اسے بکھرے ہوئے صحیفے عطا کیے جائیں, آسمان سے ورق اس کے پاس آئیں, جبریل اس کے سامنے حاضر ہو کے قرآن مجید اس کے آگے پیش کریں, پھر وہ ایمان لائے گا. محمد رسول اللہ کا پڑھا ہوا قرآن ماننے کے لیے تیار نہیں, وہ چاہتے ہیں اس کے سامنے جبریل آ کے پیش کریں. کلا, نہیں, ہرگز نہیں. بل لا یخافون الآخرہ, اصل بات یہ ہے کہ یہ آخرت کا خوف ہی نہیں رکھتے, انہیں کوئی ڈر ہی نہیں ہے, اکاؤنٹیبلٹی کا انہیں کوئی خطرہ ہی نہیں ہے. کلا انہ تذکرہ, تو ان کی یہ سوچ ٹھیک نہیں ہے. بے شک یہ قرآن مجید ایک نصیحت ہے, ان کو سمجھانے کے لیے آئی ہے. فمن شاء ذکرہ, جو کوئی چاہے نصیحت پکڑے, نصیحت حاصل کرے, بات کو سمجھے. وما یذکرون الا ان یشاء اللہ, اور وہ نصیحت نہیں پکڑ سکتے کہ اگر اللہ نہ چاہے. ہوا اہل التقویٰ و اہل المغفرہ, وہ اسی سے ڈرنا چاہیے اور وہی ہے بخشنے والا. سبحان اللہ.